पाक और बाबरकत नाम से। इस हवाले से मैं जनाब हाफिज अहमद नवाज से दरखास्त करूंगा कि वो तिलावत कलाम पाक की शहादत हासिल करने के लिए तशरीफ लाए। जनाब हाफिज أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين صدق الله العظيم शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। और याद करो जब इब्राहिम और इस्माइल इस घर की दीवारें उठा रहे थे तो दुआ करते जाते थे कि हमारे रब हमसे ये खिदमत कबूल फरमा, तू सबकी सुनने और सब कुछ जानने वाला है और ऐ हमारे रब हम दोनों को अपना मुती और फर्माबरदार बना और हमारी नस्ल से भी ऐसी कौम को उठा जो तेरी मुती और फर्माबरदार हो, हमें अपनी इबादत के तरीके बता और हमारी कोताहियों से दरगुजर कर, तू बड़ा मुआफ करने वाला और रहम करने वाला है। और ऐ हमारे रब इन लोगों में खुद इन्हीं की कौम से एक रसूल उठाइयो जो उन्हें तेरी आयात सुनाए, उनको किताब और हिकमत की तालीम दे और उनकी जिंदगियां संवार दे, तो बड़ा मुक्तदर व हकीम है। अब कौन है जो इब्राहिम के तरीके से इराज करे सवाए इसके कि जिसने खुद अपने आप को हमाकत और जहालत में मुब्तला किया हो। इब्राहिम तो वो शख्स है जिसको हमने दुनिया में अपने काम के लिए चुन लिया था और आखिरत में उसका शुमार सालहीन में होगा। वाखिर दावाना इस्लामिक बार ओपन यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद और इंस्टीट्यूट ऑफ पॉलिसी स्टडीज इस्लामाबाद के बारहवीं तआवुन से जिस लेक्चर सीरीज का बंदोबस्त किया गया है आज उसका दूसरा प्रोग्राम है। इससे पेशतर एक प्रोग्राम हम इस्लामिक बार ओपन यूनिवर्सिटी के मेन ऑडिटोरियम में कर चुके हैं, आप में से
اکثر باپ نے یقیناً وہاں شرکت فرمائی ہوگی. آج کے پروگرام کی صدارت جناب خالد رحمان صاحب فرما رہے ہیں جو انسٹیٹیوٹ آف پالیسی اسٹڈیز کے ڈائریکٹر جنرل بھی ہیں. جناب افتخار عارف صاحب نے اس پروگرام کی صدارت کرنا تھی مگر وہ اپنی بیماری کی وجہ سے تشریف نہیں لا سکے کیونکہ ان کی بیک بون میں کوئی پرابلم ہے. کچھ عرصہ وہ ویل چیئر پر رہے ہیں, اگرچہ ویل چیئر سے اب انہیں چھٹکارا مل چکا ہے مگر وہ اس قابل نہیں تھے کہ اتنی سیڑھیاں چڑھ کر آتے. وہ بہت بے چین تھے اس نشست کی صدارت کے لیے, لیکن یہ معذوری ظاہر ہے کہ ان کے بس میں نہیں تھی اس پر قابو پانا. چونکہ کارڈ میں ہم نے لکھ دیا تھا اس لیے آپ کے اس احساس کی وجہ سے مجھے یہ وضاحت کرنا پڑی. اس سے بیشتر کہ میں جناب پروفیسر صاحب کو آج کے خطاب کی دعوت دوں, بلکہ عرض کرتا چلوں کہ اس سے اگلا پروگرام جو 17 اپریل کو ہوگا وہ پھر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے آڈیٹوریم میں ہوگا, اور اس نشست کا عنوان ہوگا تصور تعلیم. اور مجھے امید ہے کہ تعلیم سے شرف رکھنے والے دیگر افراد کے علاوہ جو لوگ تعلیم و تعلم سے منسلک ہیں وہ یقیناً اس موقع سے اس کا فائدہ کرنا چاہیں گے. میں بلا تاخیر جناب پروفیسر صاحب سے درخواست کروں گا کہ علمی ترقی کے ذرائع اور مراحل کے عنوان پر آپ سے خطاب فرمائیں. جناب پروفیسر سامعین گرامی, گزشتہ ملاقات میں علم کے تصور کے حوالے سے چند اشارے مختلف الفاظ کی تشریح کرتے ہوئے آپ کے سامنے رکھے گئے تھے. یہ بظاہر اشارے تھے لیکن جب اس پر غور و فکر کیا گیا ان کو مرتب کرنے سے پہلے اور ان کو بیان کرنے کے بعد, تو جب سے حکمت کی تلاش جاری ہے اور علم کے بارے میں لوگ غور و فکر کر رہے ہیں, یونان کے فلسفیوں سے لے کر عصر حاضر کے دانشوروں تک, ساری کی ساری تعریفات جمع کر لی جائیں تو سب کا محور, سب کا مرکز, سب کا بنیادی نقطہ انہی چند چیزوں کے گرد گھومتا ہے کہ علم در حقیقت انسان اس لیے حاصل کرتا ہے تاکہ وہ اپنی انسانی زندگی کو منظم کر سکے. علم اس لیے حاصل کرتا ہے تاکہ وہ اپنی زندگی کو ایک ترتیب دے سکے اور اپنی زندگی میں موجود مختلف قسم کی خرابیاں, کمزوریاں, نقص, کجیاں ان کی اصلاح کر سکے اور اپنی زندگی میں حسن پیدا کر سکے, اسے خوشنما بنا سکے. فیثاغورس اور سقراط اور افلاطون اور ارسطو سے لے کر علامہ اقبال تک اور اس کے درمیان میں جتنے بھی مسلم اور غیر مسلم فلسفی اور دانشور آئے ہیں, سب نے علم کے بارے میں جب بھی بات کی ہے تو تقریباً نتیجہ اسی انداز کا نکلا ہے. اس وجہ سے اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے آج کی نشست میں ہم ایک قدم اور آگے بڑھائیں گے کہ جب علم انسانی زندگی کی تزئین و آرائش کا باعث بنتا ہے, اس میں ترتیب اور تنظیم کا باعث بنتا ہے اور اس کے اندر بہتری لے کے آتا ہے, تو ہم اس منزل تک کیسے پہنچ سکتے ہیں, کون سے ایسے ذرائع ہیں, کون سے ایسے وسائل ہیں جو ہمیں اس منزل تک لے کے جا سکتے ہیں. وہ خالق فطرت کی جس نے فطرت کو تخلیق کیا ہے اور خود انسان کا خالق بھی وہی ہے اور انسان اس فطرت کا سب سے بڑا حصہ ہے, اس نے جس انداز میں تعلیم و تربیت کا, علم کو آگے بڑھانے کا ایک طریقہ اختیار کیا ہے,
وہی در حقیقت سب سے بہتر اور سب سے اچھا ہے. اشیاء موجود ہوتی ہیں اسی دنیا میں ہماری زندگی کے آس پاس، انسان انہیں استعمال بھی کر رہا ہوتا ہے، دیکھ بھی رہا ہوتا ہے، اس میں زندگی بسر بھی کر رہا ہوتا ہے، لیکن ادراک کی منزل کبھی کبھی اسے میسر آ جاتی ہے. اور اگر کسی کو ادراک کی منزل نہ بھی میسر آئے، تب بھی اللہ تعالیٰ کے اس قانون فطرت کے مطابق وہ اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کے عمل میں مسلسل مصروف رہتا ہے. اس اعتبار سے اگر ہم ان ذرائع پر غور کریں گے تو بات بہت آسان سی لگتی ہے، لیکن یہ اتنی آسان بھی نہیں ہے. علم کی دنیا میں جب یہی آسان بات پہنچتی ہے تو اس کا دائرہ بہت وسیع اور بہت پھیل جاتا ہے. انسان کی فطرت میں ہمیشہ جب بھی علم کا آغاز ہوتا ہے تو اس کے حواس بنیادی کردار ادا کرتے ہیں، اور یہ حواس جو ہیں یہ اللہ رب العزت نے سارے مخلوقات کو ادا کر رکھے ہیں، لیکن انسان کے حواس میں اور دیگر مخلوقات کے حواس میں ابتدائی نظر کے طور پر تو بڑا نمایاں فرق اس انداز میں دکھائی دیتا ہے کہ حیوانات انسان کے مقابلے میں برتری پاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. دنیا میں بشمار ایسے چرند پرند، ایسے جانور ہیں جو اپنی مختلف قسم کی حسی قوتوں کے اعتبار سے انسان کے ابتدائی مرحلے کے مقابلے میں بہت بہتر ہوتے ہیں. اور اگر انسان دیگر ذرائع اور وسائل استعمال نہ کرے اور صرف انہی بنیادی حسی قوتوں کو استعمال کرے جو ابتدائی مراحل میں اس کے پاس موجود ہوتی ہیں، تو در حقیقت وہ جانوروں سے بہت پیچھے رہ جائے. اس دنیا میں ایسے بہت سارے جانور ہیں جو تاریکی میں دیکھ سکتے ہیں، ایسے بے شمار جانور ہیں جو میلوں سے خون کی یا کسی اور چیز کی بو سونگ سکتے ہیں، ایسے جانور ہیں جو بعض اوقات سینکڑوں میلوں سے ہواؤں کے رخ دیکھ کر اپنے ارادے بدل لیتے ہیں، اپنے مقامات بدل لیتے ہیں، اپنے کام بدل لیتے ہیں، انہیں باقاعدہ اس بات کا علم میسر آ جاتا ہے. اسی زمین پر موجود حشرات الارض میں بے شمار ایسی مخلوقات ہیں کہ انہیں بارش کے آنے سے پہلے ہی اس کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ بارش آنے والی ہے کہ نہیں آنے والی. پاکستان میں زیادہ عرصہ نہیں گزرا اسی سرزمین اسلام آباد کے رہنے والوں نے اس کو بڑی شدت کے ساتھ محسوس کیا تھا کہ جب پاکستان کی سرزمین کے اس خطے میں زلزلہ آیا ہے تو ایک نہیں، دو نہیں، سینکڑوں ایسی شہادتیں لوگوں کے سامنے آئیں کہ زلزلہ آنے سے کچھ دیر پہلے بے شمار پرندے ان علاقوں سے غائب ہو گئے، بے شمار جانور رسیاں توڑانا انہوں نے شروع کر دیا. اس لیے ابتدائی مرحلے میں جب انسان دیکھتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے حیوانات حسی قوتوں کے اعتبار سے انسان پر برتری رکھتے ہیں. اس وجہ سے اللہ رب العزت نے انسان کو جو حسی قوتیں عطا کی ہیں اس کا استعمال کرنا اور ایسے طریقے سے استعمال کرنا کہ وہ واقعی افضل ترین مخلوق بن جائے، یہ اس کی بنیادی ذمہ داریوں سے بھی آتا ہے، اور اس کے بغیر اس کی زندگی مزین ہو ہی نہیں سکتی اور ترقی کے مراحل طے کر ہی نہیں سکتی. اس حوالے سے ایک لمحہ اس پر آپ ضرور دوڑائیے کہ جہاں آپ کو مختلف دانشوروں کی تحقیقات کے بعد جو نتیجہ ملتا ہے وہ آپ کے سامنے آتا ہے کہ اگرچہ حواس کی مختلف شکلیں ہیں لیکن ان میں سے جو سب سے اہم ذرائع ہیں اس میں بصارت کو اور سماعت کو ایک بنیادی مقام حاصل ہے. کہ انسان اپنی زندگی میں جتنی بھی معلومات جمع کرتا ہے ان میں 75% معلومات کا ذریعہ اس کی نظر اور اس کا دیکھنا اور اس کی بصارت کی قوت، یہ اس میں ایک بنیادی کردار ادا کرتی ہے. 15% معلومات اس کی سماعت کے ذریعے سے میسر آتی ہیں، 4% معلومات اس کے لمس کے ذریعے سے میسر آتی ہے، 3% اس کے ذائقے اور چکھنے کی بنیاد پر اسے میسر آتی ہے، اور 3% اس کی قوت شامہ سونگنے کی قوت سے اسے یہ تمام معلومات میسر آتی ہیں. لیکن اگر آپ انسانوں پر غور کریں تو بعض ایسی حالتیں بھی آپ کو نظر آئیں گی کہ ایک انسان کی بینائی بظاہر موجود نہیں ہے لیکن معلومات کا خزانہ اس کے پاس موجود ہے، اور بعض بیناؤں کے مقابلے میں وہ نابینا
علم کی منزلوں میں زیادہ آگے بڑھ جاتا ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ مصر کا وزیر تعلیم بہت بڑا دانشور بہت بڑا ادیب طه حسین بینائی سے محروم تھا, لیکن مصر کی تعلیمی اداروں سے اس نے علم مکمل کی اور اس کے بعد فرانس میں گیا, وہاں سے علم مکمل کیا, ادب کی دنیا میں بڑا مقام انہوں نے حاصل کیا. اور جب وہ مصر اپنی مملکت میں واپس آتے ہیں تو وہاں کی حکومت نے انہیں وزارت کے قلمدان سنبھال دیا. فرانس کے رہنے والوں نے درخواست کی کہ آپ اس شخص کو ہمارے پاس بھیج دیں, ہم ان کو اپنے ملک میں علم کی ترقی کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں. اور مصر کے سربراہ کی طرف سے جواب یہ ملتا ہے کہ مصر کے بیناؤں کو اس نابینا کی بہت حاجت ہے, کیونکہ یہ بظاہر اپنی آنکھوں سے محروم ہے لیکن اللہ رب العزت نے اسے دانش اور حکمت کا وہ خزانہ عطا کر رکھا ہے کہ بے شمار بینا اور دیکھنے والے افراد اس تک نہیں پہنچ سکے. یہ کہ اللہ تعالیٰ کی کائنات کا اور اس کی بنائی ہوئی اس نظام میں ایک خاص چیز ہمیں ملتی ہے کہ اگر ایک حص کسی فرد کی کسی بشر کی کمزور پڑتی ہے تو اللہ تعالیٰ دیگر جو حصے قوتیں ہیں اس میں قوتیں پیدا کر دیتا ہے, اس کے لیے کوئی دوسرے ذرائع مہیا کر دیتا ہے جس کی وجہ سے وہ اپنے اس کمی کو پورا کر سکتا ہے بشرطے کہ ارادہ اور عزم موجود ہو. اور آج کی معلوم دنیا میں کون نہیں جانتا کہ جس کی آنکھیں نہیں دیکھتی اس کی انگلیاں دیکھنا شروع کر دیتی ہیں. یہ ہم آئے دن کی دنیا میں دیکھتے ہی رہتے ہیں. اس وجہ سے حواس کا علم جو ہے یہ بہت اہم ہے. اور اللہ رب العزت نے چونکہ اس میں سب سے بنیادی دو حصے زیادہ کام کرتی ہیں, اپنی کتاب حکمت اور کتاب دانائی میں ان دو کا بطور خاص تذکرہ کیا ہے. دیکھیے انسان تو تحقیق کرنے کے بعد صدیوں کا سفر طے کیا اس نے اور پھر کہیں جا کے اس نتیجے پہ پہنچا کہ سماعت اور بصارت دو بڑی حصے قوتیں ہیں جو انسان کو علم عطا کرتے ہیں. لیکن اللہ رب العزت نے انسان کی پیدائش سے بالکل آغاز میں ہی یہ بات کہہ دی کہ ثم سواہ, کہ اللہ نے انسان کا بت بنایا, پتلا بنایا, آدم کی تخلیق کی اور اس کو پورا تناسب اور توازن عطا کیا, تمام اعضاء صحیح صحیح طریقے سے سلیقے سے بنا دیے. ونفخ فیہ من روحہ, اور پھر اس پتلے میں اپنی روح کا ایک حصہ اس کے اندر ڈال دیا. یہ جملہ بذات خود ایک بہت بڑا میدان کھول دیتا ہے, اور انسان کی عظمتوں پر جب بھی کوئی شخص بات کرے تو یہ جملہ ہمیشہ اس کا سخت سر جو ہے وہ فخر سے بلند کر دیتا ہے کہ یہ کیسی مخلوق ہے جس کے بارے میں اللہ رب العزت نے یہ کہا کہ ہم نے اس میں اپنی روح کا حصہ ڈال دیا ہے. اور بے شمار قسم کی چیزیں اس کے اندر اسرار پوشیدہ ہیں اور اللہ انسان کی عظمتوں کا اس کے اندر حصہ پایا جاتا ہے. اور پھر فرمایا کہ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ, اور ہم نے تمہارے لیے سماعت کی طاقت اور بصارت یعنی دیکھنے کی طاقت تمہیں عطا کی, وَالْأَفْئِدَةَ, اور دل. یہ الگ موضوع ہے, انشاءاللہ کسی اگلی نشست پر اس پر تفصیل سے بات کریں گے, کیونکہ دل کو ان سماعت کی قوتوں کے ساتھ بصارت کی قوتوں کے ساتھ اور پھر دیگر قوتوں کے ساتھ بھی جوڑا گیا ہے. لیکن آخری حصہ جو ہے وہ بھی اکثر قرآن کی آیات میں دکھائی دیتا ہے کہ دنیا کی بہت بڑی تعداد انسانوں کی ایسی ہے کہ وہ اللہ کی نعمتوں کو دیکھنے سمجھنے استعمال کرنے کے باوجود بھی شکر گزاری کا راستہ اختیار نہیں کرتی, اور وہ ہمیشہ اسی زوم میں رہتے ہیں لوگ کہ جناب یہ تو ہماری اپنی کاوش اور ہماری اپنی محنت کا ثمر ہے, اللہ تعالیٰ کے احسانات کو وہ فراموش کر جاتے ہیں. لیکن آج کی بات میں اور آج کی اس آیت میں دو باتیں جو قابل غور ہیں وہ سماعت اور بصارت کی بنیادی طاقت ہے. اور پھر دیکھیے اللہ رب العزت نے مزید تذکرہ کیا, الم نجعل له عینین, کیا ہم نے انسان کی دو آنکھیں نہیں بنائیں, ولسانا وشفتین, اور اس کی زبان اور دو ہونٹ اس کو عطا نہیں کیے. اس میں سے ہر ایک لفظ بذات خود بڑی تفصیلات رکھتا ہے کہ آنکھیں نہیں بنائی, ہر انسان کی آنکھیں ہیں لیکن دنیا میں بہت کم تعداد ایسی ہے جو واقعی اپنی آنکھوں سے دیکھنے کا صحیح کام لیتے ہیں. ایک بہت بڑی تعداد اپنی بینائی سے صرف وہی کام لیتے ہیں جو دنیا میں کروڑوں کی تعداد میں دیگر مخلوقات لیتی رہتی ہیں کہ محض اپنا دانا دن کا انہوں نے لینا ہے, پانی کے قطرے تلاش کرنے ہیں, گھونسلے کے تنکے تلاش کرنے ہیں, اس سے آگے ان کی نظر کام ہی نہیں کرتی.
اللہ تعالیٰ نے اس نظر کو نظر کہا ہی نہیں ہے کہ جو محض چند ابتدائی اور بنیادی چیزوں کی تلاش میں زندگی گزارے. نظر تو حقائق کی تلاش کرنا اور اس کے اسرار کو جاننے کا نام ہے. اس وجہ سے اللہ رب العزت نے اس کو سوالیہ انداز میں اور ایسا سوالیہ کہ جس میں نفی کی صورت بھی پائی جاتی ہے کہ بہت بڑی تعداد اس کام کو کرتی نہیں ہے. الم نجعل له عینین, کیا ہم نے اس کی آنکھیں نہیں بنائی؟ ولسانا وشفتین, اور کیا ہم نے اسے زبان اور دو ہونٹ عطا نہیں کیے؟ اور دو ہونٹوں کا تذکرہ بطور خاص اس لیے کیا گیا کہ اگر آپ زبان کی قوتوں پر غور کریں اور بولنے کی اور لطف کی صلاحیتوں پر غور کریں گے, جب بھی کبھی یہ الگ بہت بڑا میدان ہے کہ زبان کیسے وجود میں آئی, کان کیسے ظاہر ہوتے ہیں, آوازیں کیسے ادائیگی کا ہنر پاتی ہیں, اس میں ہونٹ ایک بنیادی کردار ادا کرتے ہیں. ہونٹ نہ ہو تو محض انسان کی زبان الفاظ کو نہ ادا کر سکتی ہے اور نہ ہی اس آواز کو صحیح طور پر لفظوں کا بیرامن یعنی لفظوں کا لباس عطا کر سکتی ہے. اس وجہ سے اللہ رب العزت نے ہونٹوں کا تذکرہ کہ جس کا تعلق قوت گویائی کے ساتھ, زبان کے ساتھ, لفظوں کے استعمال کے ساتھ, آواز کے ساتھ ہے, اس کا بطور خاص اللہ رب العزت نے تذکرہ کیا. اور دیکھیے اللہ نے ہمیں ایک بڑی خوبصورت دعا سکھائی ہے, اور جب بھی کوئی شخص علم کی دنیا میں آئے اور بات کرنا چاہے یا کسی بھی مجلس میں جانا چاہے یا کسی بھی مکتب میں جانا چاہے, کسی بندے کے سامنے اپنے دل کی بات یا اپنی ضرورت کی بات بیان کرنا چاہے, تو اسے یہ دعا سکھائی گئی ہے رب اشرح لی صدری, اے میرے رب میرے سینے کو کھول دے, ویسر لی امری, اور میں جس کام کے لیے جا رہا ہوں اس کام کو میرے لیے آسان بنا دے. اور جو بنیادی نقطہ ہے جس کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ واحلل عقدۃ من لسانی, اے اللہ میری زبان کی گرہ کو کھول دے. اور یہ دعا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو سکھائی گئی تھی فرعون کی مجلس میں جاتے ہوئے, گھبرا رہے تھے اس لیے کہ زبان کی قوت نہیں تھی, دربار کا جلال اور روب موجود تھا, پریشانی کا عالم تھا. اللہ تعالیٰ سے دعا کی گئی کہ اللہ میری زبان کی لکنت دور کر دے اور اس گرہ کو کھول دے تاکہ یہ لوگ میری بات کو سن سکیں. اس اعتبار سے جب ہم حسیات کی بات کرتے ہیں اس کی اور اس میں اس کے علم کا تذکرہ کرتے ہیں, تو یہ بات ہمارے سامنے آ جاتی ہے کہ ابتدائی طور پر یقیناً ہمیں ان تمام ذرائع سے علم حاصل ہوتا ہے کہ جس کو اللہ رب العزت نے ہمیں سماعت کی قوت کی صورت میں, بصارت کی قوت کی صورت میں, لمس اور ذائقے کی صورت میں, حواس خمسہ کے حوالے سے ہمیں عطا کیا. اس وجہ سے اللہ رب العزت نے جو بات ہمیں بتائی اس کی طرف ضرور غور کرنا چاہیے. یہ انسانی زندگی کا, بچوں کے مراحل کا ابتدائی حصہ ہے, انسانی زندگی کا ابتدائی حصہ ہے کہ انسان سب سے پہلے سنتا ہے, پھر اس کے بعد دیکھنا شروع کر دیتا ہے, اور پھر وہ اپنی قوت کو آگے بڑھاتا رہتا ہے بڑھاتا رہتا ہے. لیکن ابھی وہ زندگی کے بالکل ابتدائی مرحلے میں ہی ہوتا ہے کہ یہ دوسرا ذریعہ بھی علم کا شروع ہو جاتا ہے. اس میں بظاہر آپ کو لفظ بہت بڑا دکھائی دے گا کہ دانشوروں اور محققین کی بات اور شہادت پر یقین, بظاہر بڑا جملہ ہے, لیکن آپ اس پر ذرا اور غور کیجئے گا تو اندازہ ہوگا کہ یہ بات صرف بڑوں کے لیے نہیں ہے بلکہ اس کا تعلق چھوٹے بچوں کے ساتھ بھی ہے. بالکل زندگی کی ابتدائی جو مراحل ہیں اس میں بھی اس کا تذکرہ ہے, اس کا تعلق ہے کہ اتھارٹیٹیو جو نالج ہے, کوئی ایسی بات مان لینا جو کوئی ایسا فرد کہے کہ جس پر آپ کو اعتبار ہے اس کو مان لینا, یہ علم کا دوسرا بنیادی ذریعہ انسان کو میسر آتا ہے. اور اس کا تعلق تو بالکل ابتدائی زمانے سے, جس طرح میں نے کہا کہ بچے اپنے ماں باپ کو در حقیقت اتھارٹی سمجھتے ہیں مختلف معلومات کے حوالے سے اور بلکہ بشمار چیزوں کے حوالے سے. اور چھوٹا بچہ جو ہے وہ تو اپنے والد کو دنیا کا طاقتور ترین, ذہین ترین انسان, اور اپنی والدہ کو سب سے بہترین ملجا اور ماوا, سب سے بہترین رزق دینے والا, محبت کرنے والا, ہر مصیبت سے بچانے والا, اتنا زیادہ اس پر اعتبار رکھتا ہے. اس لیے جب باپ کی طرف سے کوئی لفظ اسے ملتا ہے, ماں کی طرف سے اسے کوئی لفظ ملتا ہے, تو یہ در حقیقت اس کی نظر میں ایک دانشور کی طرف سے, ایک قابل اعتبار ہستی کی طرف سے یہ معلومات اسے میسر آتی ہیں. اور یہ معلومات ایسی ہیں کہ جس کو بچہ صرف بچپن میں سنتا نہیں ہے بلکہ ان میں سے بعض معلومات تو زندگی بھر کے لیے اس کی ذات کا حصہ بن جاتی ہیں, اور اس پر وہ اس قدر اعتبار کرتا ہے, اس قدر اس پر یقین کرتا ہے
کہ جتنا یقین شاید وہ دنیا میں کسی اور بات پہ کرتا ہوگا. اس مجلس میں جتنے بھی بیٹھے ہوئے افراد ہیں, خواتین ہو یا حضرات, سب ایک بات پر غور کریں گے کہ اگر کسی سے پوچھا جائے کہ آپ کے والد کا نام کیا ہے تو ہر ایک شخص کو نہ صرف پتہ ہے بلکہ پورا یقین بھی ہے. نہ صرف یقین ہے بلکہ یہ یقین ایمان کا درجہ رکھے ہوئے ہے کہ اگر کوئی شخص کبھی غلطی سے بھی کوئی غلط فہمی پیدا کرنے کی کوشش کرے تو وہ شخص اس بات پر اس سے لڑ پڑے گا کہ تو نے میرے باپ کے بارے میں جو میں نے معلومات میں فراہم کی ہیں اس میں تم نے اس غلط فہمی کا شائبہ کیوں پیدا کیا ہے. اس لیے کہ اسے یقین ہے کہ مجھے یہ معلومات جس ہستی کی طرف سے ملی ہیں وہ میرے لیے اس زندگی کی اور اس کائنات کی سب سے سچی ہستی, خاص طور پر ان بنیادی معلومات کے اعتبار سے. اس لیے اللہ رب العزت نے انسان کو علم عطا کرنے کے لیے جانوروں سے ممتاز کرنے کا جو دوسرا سلسلہ شروع کیا وہ در حقیقت قابل اعتبار ہستیاں عطا کی. اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی قابل اعتبار ہستیاں عطا کر دی گئی, اور اس کا تعلق جو ہے وہ آدم علیہ السلام سے جڑتا اس لیے ہے کہ آدم کو جب پیدا کیا گیا تو انہیں بچپن کی حالت میں نہیں پیدا کیا گیا بلکہ انہیں اس انداز میں پیدا کیا گیا کہ اسے خود اپنی پوری شخصیت کا وجود مل گیا, وقار اور اعتبار مل گیا, اور خود اللہ کی طرف سے براہ راست انہیں علم عطا کرنے کا جو سب سے بڑا علم رکھنے والا علیم و خبیر جو ہے اس کی طرف سے پہلا اسناد علم انہیں میسر آ گیا. اور پھر یہ علم آگے بڑھتا ہے, نہ صرف افراد کے نام, اشیاء کے نام, جگہوں کے نام, مقامات کے نام, یہ سارے کے سارے علم کے ذرائع ہیں جو انسان کے ساتھ ابتدائی انداز میں آگے بڑھتے رہتے ہیں. آپ اس پر غور کیجئے کہ انسان چونکہ انسان ہے, انسان چونکہ ساری مخلوقات سے سب سے بہتر ہے, اس لیے اس نے محض چند گز کے فاصلے پر نہیں دیکھنا, محض اس نے چند آوازوں کو نہیں سننا, محض چند ذائقے نہیں چکھنا, اپنی محدود دنیا میں نہیں رہنا بلکہ اسے تو پوری کائنات میں پھیلنا ہے. اللہ تعالیٰ کی اس پوری کائنات میں اس نے غور و فکر کرنا ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے اسے صرف حواس کے علم تک محدود نہیں رکھا بلکہ شہادتوں, گواہیوں, بااعتبار شخصیات کے علم کے ساتھ ساتھ ایک اور اسے چیز عطا کر دی گئی جو غور و فکر کی صلاحیت ہے. اب دوبارہ اس آیت کی طرف ایک قدم پیچھے کی طرف جا کے غور کیجئے جس میں کہا گیا کہ اللہ رب العزت نے تمہیں سماعت اور بصارت اور دل عطا کیے. یہ دل کیا ہے؟ یہ دل عقل کا بنیادی مرکز ہے, عقل کا بنیادی مقام ہے جس کی طرف اللہ رب العزت نے کبھی قلب کا لفظ استعمال کرتے ہوئے اور کبھی فؤاد کا لفظ استعمال کرتے ہوئے اشارہ فرمایا ہے. اس لیے فرمایا کہ جو ہم اس میں دیکھیں ان السمع والبصر والفؤاد, ایک آیت کا حصہ ہے کہ بے شک سماعت اور بصارت اور دل, اور اگلی آیت کا ایک حصہ ہے کہ لہم قلوب لا يسمعون بها, کہ ان کے دل ہیں لیکن وہ ان سے سمجھنے سننے کا کام نہیں لیتے. یہ جو عقل ہے, اس عقل کی بنیاد پر انسان نے اپنے حواس کی طاقتوں کو بڑھانا شروع کر دیا اور اس قدر آگے بڑھایا کہ اس کائنات کے سارے چرن پرند وہ سب کے سب پریشان ہو کے رہ گئے. وہ جو سینکڑوں میلوں سے چیزوں کا اندازہ لگا لیتے تھے, ہواؤں کا رخ پتا کر لیتے تھے, وہ بھی پریشان وہ پرندے, اور وہ جو سینکڑوں میلوں سے خوشبو سونگھ لیا کرتے تھے وہ مچھلیاں بھی پریشان, اور وہ جو دور دراز کی چیزیں اپنی تیز نگاہوں سے دیکھ سکتے تھے پرندے وہ بھی پریشان کہ انسان کل تک تو ہم سے بہت پیچھے تھا لیکن آج ہم سے آگے کیسے بڑھ گیا. اللہ رب العزت نے اسے جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت عطا کی ہے, اس سوچنے سمجھنے کی صلاحیت نے اس کی ہر قوت کو ایک دو گنا نہیں کئی ہزار گنا بڑھا دیا. پہلے چند گز کے فاصلے پر دیکھ سکتا تھا, اب دنیا کا کوئی خطہ اس کی نظر سے اوجھل نہیں رہا, کوئی دریا ہو یا سمندر, صحرا ہو یا کوئی اور مقام اس کی نظر سے اوجھل نہیں رہا. پہلے چند گز کے فاصلے کی سماعت اس کی طاقت اس کے پاس موجود تھی, لیکن اب دنیا میں ہزاروں میلوں کے فاصلے پر ایک معمولی سی آہٹ بھی اسے سنائی دے دیتی ہے, اور اس طریقے سے اس نے اپنی عقل کی بنیاد پر چیزوں کو بڑھانا شروع کر دیا. اور یہی ایک بنیادی قوت ہے جو انسان کو دیگر حیوانات کے مقابلے میں ممتاز کرتی ہے. بشمار اس کے موضوعات ہیں, بشمار اس کے میدان ہیں, ایک ہی میدان پر گفتگو کرنے کے لیے
واقعی بہت بڑا وقت درکار ہے. زبان کے بارے میں آپ لوگوں نے یقیناً سن رکھا ہوگا, ایک بڑا مشہور مقولہ یہ ہے کہ زبان بچے اپنے والدین سے سیکھتے ہیں, اس میں تو کوئی غلط بات نہیں ہے. لیکن ایک دوسرا جملہ دنیا میں معروف ہوا کہ والدین جو لفظ ادا کرتے ہیں بچے وہی لفظ اس کو ریپیٹ کرتے ہیں, اس کو دہراتے ہیں, سن سن کے مسلسل یاد کر لیتے ہیں اور پھر وہی لفظ دہرانا شروع کر دیتے ہیں اور اسی تکرار اور دہرانے کی بنا پر انہیں زبان حاصل ہو جاتی ہے. حالانکہ انسانی زندگی اس کی بالکل نفی کرتی ہے. انسان صرف تقلید نہیں کرتا بلکہ وہ تخلیق بھی کرتا ہے. انسان صرف سنتا نہیں بلکہ سننے کے بعد اس پر غور بھی کرتا ہے, غور کرنے کے بعد اپنی طرف سے اضافہ بھی کرتا ہے, اور چاہے وہ بالکل ابتدائی چھوٹا بچہ کیوں نہ ہو اسی وقت تخلیق کے مرحلے میں وہ داخل ہو جاتا ہے. اور اپنے ہی گھروں میں آپ اپنے بچوں کو, اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو دیکھتے ہوں گے کہ بعض ایسے جملے اچانک ان کی زبان سے نکلتے ہیں کہ آدمی سن کے حیران ہو جاتا ہے کہ اچھا بچے نے یہ بھی جملہ کہہ دیا, ہم نے تو آج تک اس کے سامنے اس طرح کی بات نہیں کہی تھی. حضرت حسان ابن ثابت بڑے معروف صحابی ہیں, آپ سب لوگ اچھی طرح جانتے ہیں. ان کی چھوٹی سی بچی, ننی سی بچی گلی بازار میں کھیلنے والی, اب اسی عمر کی تھی, ایک دفعہ گھر سے باہر گئی اور کھیلتے ہوئے اچانک روتی ہوئی گھر میں واپس آ گئی. حسان پوچھتے ہیں کہ بیٹی کیا ہوا, تو بیٹی کہتی ہے کہ مجھے ایک کیڑے نے کاٹ لیا ہے. حضرت حسان پوچھتے ہیں کون سا کیڑا, کیا نام ہے اس کا. اب اس بچی کو اس کیڑے کا نام نہیں آتا, اسے تتیے نے, بھیڑ نے کاٹ لیا تھا. اور پھر آپ جانتے ہیں کہ دو طرح کی, ایک پیلے کلر کی رنگ کی ہے اور ایک دوسری بھیڑ کی جس کے دو رنگ ہوتے ہیں, جس میں باقاعدہ پٹیاں لگی ہوتی ہیں سرخ رنگ کی یا پیلے رنگ کی, یا بلیک اور جو ہے وہ ریڈ کلر, دونوں کا ایک خاص ایک تناسب ہوتا ہے اس میں. اب اس بچی نے فوراً ایک جملہ سوچا اور اپنے والد سے کہا کہ مجھے ایک ایسے کیڑے نے کاٹا ہے جس نے یمنی چادر اوڑھ رکھی تھی. یمنی چادر جو ہے ایک خاص اپنے اندر زینت رکھتی ہے کہ اس کا جو ڈیزائن ہے وہ بالکل سیدھا سادہ ہے کہ ایک پٹی سرخ لگا دی, دوسری پٹی کالی لگا دی, تیسری پٹی پیلی لگا دی, اور پھر اسی کو ریپیٹ کرتے ہوئے وہ باقاعدہ یمنی چادر کا ڈیزائن بنا دیا کرتے تھے. اب یہ جو بچی نے سوچا ہے کہ مجھے ایسے کیڑے نے کاٹا کہ جس نے یمنی چادر اوڑھ رکھی تھی, تو حضرت حسان جیسا ادیب فوراً تڑپ اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ واللہ کل تشعرا, کہ بیٹی تو نے تو اللہ کی قسم شعر کہہ دیا, اس میں ایسا خوبصورت جملہ کہہ دیا کہ جس میں شعور پایا جاتا ہے. اور یہی وہ بات ہے کہ جو انسان اپنے بچوں میں اور خود اپنی زندگی میں دیکھتا رہتا ہے. اللہ رب العزت نے اسے عقل کی جو قوت عطا کی, اس عقل کی قوت کی بنیاد پر وہ چیزوں کو صرف وصول نہیں کرتا بلکہ اس کو غور و فکر کے نتیجے میں آگے بڑھاتا ہے, اس میں نکھار پیدا کرتا ہے, اس میں ندرت پیدا کرتا ہے, اس میں نئی نئی چیزیں داخل کرتا ہے. یہی سبب ہے کہ انسان کی زبانیں کچھ عرصے کے بعد بدلنا شروع ہو جاتی ہیں. مگر نا آپ نے کبھی غور کیا ہوگا, ذرا سا غور کریں گے تو یقیناً دل میں مسکرائیں گے کہ دنیا بھر کے سارے جانور, کسی ایک قسم کا جانور آپ لے لیں, سارے جانور جب سے دنیا میں آئے ہیں اس وقت سے ایک ہی بولی بول رہا ہے. آپ پاکستان کی گائے کو دیکھیں, امریکہ اور برطانیہ آسٹریلیا میں چلے جائیں یا سوئٹزرلینڈ میں چلے جائیں یا نیوزی لینڈ میں چلے جائیں, ہر علاقے کی گائے ایک ہی آواز نکالتی ہے. یہاں کا کوا وہاں کا کوا, یہاں کا طوطا وہاں کا طوطا, یہاں کا شیر وہاں کا شیر, کوئی فرق نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ نے اسے یہ خاص صلاحیت عطا کر رکھی ہے لیکن اس کو بڑھانے کی طاقت نہیں دے رکھی. انسان جو ہے وہ اپنی قوتوں کو بڑھاتا ہے, اور بڑھاتا اس طریقے سے ہے کہ کچھ چیزیں اس کی زندگی سے نکلنا شروع ہو جاتی ہیں اور کچھ چیزیں نئی آنا شروع ہو جاتی ہیں, اور اسی طریقے سے وہ اپنے معاملات کو آگے بڑھاتا ہے. لیکن عقل جو ہے یہ چیزوں کو دیکھتا ہے, دیکھتی ہے اور اس کے بارے میں مزید چیزیں سوچنے پر اسے آمادہ کرتی ہے, اس اعتبار سے معاملات آگے بڑھتے ہیں. لیکن عقل کے ساتھ ساتھ عقل ہی کا ایک دوسرا مرحلہ ہے, اس کو عقل سے الگ نہیں کیا جا سکتا. عقل ہی کا ایک دوسرا مرحلہ ہے جس کو ہم تخیل کہتے ہیں. یہ بھی بہت عظیم و شان قسم کی قوت اللہ رب العزت نے انسانوں کو عطا کر رکھی ہے. عام انسان عقل کے ابتدائی مرحلے میں زندگی بسر کر دیتے ہیں, جانوروں سے زیادہ ہوتی ہے وہ, لیکن وہ عام انسانوں کا ایک خاص انداز کہ جو عقل کے ابتدائی یا دوسرے درجے یا زیادہ سے زیادہ تیسرے چوتھے درجے تک وہ پہنچتے ہیں اور اس انداز میں وہ اپنی زندگی کو آگے بڑھاتے ہیں. لیکن کچھ لوگ
اللہ تعالیٰ کی اس دنیا میں ایسے ہیں جو اس سے ایک قدم اور آگے بڑھاتے ہیں اور وہ تصورات کی دنیا میں رہتے ہیں, لیکن وہ تصورات کی دنیا ابتدا میں لوگوں کو مذاق خیز دکھائی دیتی ہے, لوگ پریشان ہوتے ہیں, لیکن آہستہ آہستہ وہ ان کی اس تخیلاتی قوتوں کو یا اس خیالی دنیا کو جب حقیقت کے روپ میں دیکھنا شروع کر دیتے ہیں تو پھر وہ ان کی صلاحیتوں کا اعتراف کرتے ہیں. آپ نے اپنے بچپن میں, میں نے اپنے بچپن میں, ہم سے پہلے بھی اپنے بچپن میں جو لوگ موجود تھے انہوں نے کہانیاں بہت سی پڑھی ہوں گی. ایک کہانی کہ جس کی ہزاروں کہانیاں بنائی گئی, ایک ہی طرح کا اس میں واقعہ, ایک شہزادہ یا کوئی بھی شخص اپنے گھر سے نکلتا ہے کسی منزل تک پہنچنے کے لیے, کوئی ارادہ ہے, اس نے کوئی ہیرا وصول کرنا ہے, کوئی فرد وصول کرنا ہے, کسی خاص منزل تک پہنچنا ہے, اور کہتے ہیں کہ یہ شرط ہے اس کو پورا کرو گے تو منزل مل جائے گی. سفر شروع ہوتا ہے اور سفر کرتے کرتے اچانک راستے میں سمندر آ جاتا ہے, پریشان ہو جاتا ہے شہزادہ, اچانک بہت بڑا پہاڑ آ جاتا ہے, پریشان ہو جاتا ہے, صحرا آ جاتا ہے, پھر پریشان ہو جاتا ہے, کہانی اچانک رخ موڑتی ہے اور کہانی لکھنے والا کہتا ہے کہ پھر اچانک ایک سفید بارش بزرگ نمودار ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بچہ کہاں جانا ہے, ہاں مجھے پتا ہے تم نے کہاں جانا ہے, تم اپنی منزل تک پہنچنا چاہتے ہو لیکن سمندر راستے میں ہے, اپنے تھیلے سے جادو کا قالین نکالتا ہے اور کہتا ہے کہ اس پہ بیٹھو اور اپنی منزل تک پہنچ جاؤ. ہزاروں کہانیاں لکھی گئیں اسی ایک عنوان پر, ہزاروں کہانیاں میں نے اور آپ نے پڑھی, لیکن کیا اب یہ کہانی ہے؟ اب یہ کہانی نہیں ہے. اس بابا جی نے محض ایک قالین عطا کیا تھا جس میں ایک بندہ یا دو بندے بیٹھتے تھے, لیکن اب وہ حقیقت کا روپ دھار چکی ہے, وہ جادو کا قالین اب فولاد اپنے جسم میں ڈال کے اب ہزاروں انسانوں کو دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک پہنچانے کا عمل پورا کر رہا ہے. اس کے پیچھے تخیل, خیال کہ ہمیں فضاؤں کو عبور کرنا ہے, دریا, سمندر اور صحرا, اور کوئی چیز ہمارے راستے میں رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے, اس ایک قوت کی بنیاد پر اس نے سوچنا شروع کر دیا اور بالآخر حقیقت تک پہنچ گیا اور اس کا خواب شرمندہ تعبیر ہو گیا. ایک اور کہانی بھی میں نے اپنی زندگی میں بہت پڑھی, آپ نے بھی یقیناً پڑھی ہوگی, کہ ایران کا بادشاہ ہے, جم نام ہے اس کا, جمشید کہتے ہیں اسے, اور اس کے پاس ایک ایسا شیشے کا پیالہ ہے کہ جس میں وہ اپنے ملک کے سارے حالات کو جب چاہتا ہے دیکھ لیتا ہے کہ ملک میں اس کے لوگ کیا کہہ رہے ہیں, حالت کیا ہے, اس کی فوجیں کیا کر رہی ہیں, دشمن کی فوجیں کیا کر رہی ہیں, پڑوسی ملکوں کا کیا حال ہے. جب کبھی دل چاہتا اپنے خاص کمرے میں جاتا اور اس پیالے میں وہ مختلف قسم ملکوں کے حالات دیکھ لیا کرتا تھا. انسان صدیوں سے یہی سوچتا رہا ہوگا, اس وجہ سے تخیل نے اس کو ایک چیز عطا کی, سوچنے کے لیے ایک خاص محور عطا کر دیا, اور غالب کو بھی یہ کہنا پڑا کہ جام اس کے پاس تو ایک ہی ہے اور اس سے تو میرا جام زیادہ بہتر ہے, جو مٹی کا اگرچہ ہے لیکن ٹوٹ گیا تو بازار سے ایک اور لے آؤں گا, اور اس کا اگر جام ٹوٹ گیا تو دوسرا پیالہ اسے میسر نہیں آئے گا. جام جم سے میرا جام سفال اچھا ہے اور لے آئیں گے بازار سے اگر ٹوٹ گیا. لیکن اب دیکھیے آپ کہ وہ جو ایک جام اس ایک بادشاہ کے پاس تھا اب دنیا کے غریب سے غریب آدمی کے گھر کے اندر موجود تھے, کٹیاؤں کے اندر بھی ٹی وی کی شکل میں وہ جام جم آپ کو دکھائی دے گا کہ جس میں دنیا کے سارے حالات گھر میں بیٹھتے ہوئے آپ دیکھ سکتے ہیں. قوت ہے تخیل کی جس میں انسان نے سوچنا شروع کیا اور پھر نئی نئی چیزیں وجود میں آنا شروع ہو گئیں. یہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. کہانی میں آپ نے یقیناً جین آئر کا واقعہ اور اس کی پوری جو ہے وہ کہانی پڑھی ہوگی, ناول پڑھا ہوگا. آواز دیتی ہے اپنے پسندیدہ شخص کو جو سینکڑوں میلوں پر ہے, ایک مصیبت میں جب وہ مبتلا ہوتی ہے تو آواز دیتی ہے, اور وہ آواز اتنی تیز ہوتی ہے کہ سینکڑوں میلوں پر موجود اس کا جو ساتھی ہے اس آواز کو سن لیتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے جین نے پکارا ہے, اور اس کہانی کے اندر وہ کردار دوڑنا شروع ہو جاتا ہے اور سواری پہ سواری بدلتا ہوا اس علاقے میں پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ فلاں دن اس موقع پر مغرب سے ذرا پہلے کیا تم نے مجھے آواز دی تھی؟ اس نے کہا کہ ہاں میں نے تمہیں آواز دی. صرف یہ کہانی تھی لیکن یہ کہانی اب کہانی نہیں رہی, حقیقت کا روپ دھار چکی ہے. اس اعتبار سے آپ اس کو آگے بڑھائیے اور ہم دیکھتے ہیں
کہ وجدان نے انسان کو تخیل کی طاقت نے کیا کچھ عطا کیا اور حواس کی قوت کو اس نے پرواز عطا کر دی. اور دیکھیے اس کے بعد ایک اور ذریعہ اللہ رب العزت نے انسان کو عطا کیا ہے, یہ کبھی کبھار انسان کو بھی اثر آتا ہے اور یہ ہر انسان کو ملتا تو ہے لیکن بہت معمولی معمولی مقداریں اس کو میسر آتی ہیں. بعض افراد کو بڑی قوت اچانک مل جاتی ہے, یہ وجدانی طاقت لاشعوری صلاحیت اللہ رب العزت کی خاص مشیت اور ارادے کی بنیاد پر اس کو میسر آتی ہے جو اسرار کائنات اچانک کسی پر آشکار کر دے. یہ بھی اس دنیا میں ایک نہیں بیسیوں واقعات اس طرح کے ہمارے سامنے ملتے ہیں. کیا آپ جانتے ہیں, یقیناً جانتے ہیں اور سب جانتے ہیں کہ درختوں سے پھل آج سے گرنے نہیں شروع ہوئے, وہ تو جب سے دنیا میں درخت لگائے گئے ہیں اس وقت سے پھل زمین پہ گر رہے ہیں. لیکن اچانک ایک آدمی کے دل میں یہ خیال کیوں پیدا ہوا بیٹھے بیٹھے کہ جناب یہ جو پھل درخت سے گرا ہے یہ زمین پر کیوں آیا ہے, یہ اوپر کی طرف کیوں اڑ کے نہیں گیا؟ یہ خیال آنا تھا کہ اس نے مزید پھل اوپر اچھالنا شروع کر دیے, پتھر اچھالنا شروع کر دیے اور ایک ہنگامہ کھڑا کر دیا اور اچانک اس پر یہ منکشف ہوا کہ نہیں, زمین کے اندر کوئی علم ایک ایسی انسانی ذہنی کیفیت ہے جو شعور آگہی کے اعلیٰ ترین درجے کے باعث وجود میں آئی ہے. وہی باتیں جو ہم نے ابھی سوچی, ابھی ہم نے کہی, ابھی ہم نے سنی, بہت سے لوگوں نے اس کے بارے میں شعور آگہی کیسے پہنچتا ہے انسان اس کی منزل تک اور وہی در حقیقت علم کہلاتا ہے. بعد میں دیکھیے علم کے بارے میں کلارک کیا کہتا ہے, حقائق اور اصول پر مشتمل ایسا مجموعہ جسے بنی نوع انسان نے وقت کے ساتھ ساتھ ترتیب دیا ہو. پہلا جملہ اس مجلس کے بالکل آغاز میں, گفتگو کے بالکل آغاز میں آپ کو یاد ہوگا کہ علم کیا ہے, انسانی زندگی کو ترتیب دینے کا نام. اور کلارک یہی کہتا ہے کہ علم کیا ہے, انسانی زندگی کو ترتیب دینے کا ایک عمل ہے جس کی وجہ سے وہ اپنی معلومات کو جمع کرتا ہے. اور دیکھیے بلوم بھی یہی کہتا ہے, تصورات کا ایسا سانچہ جس میں انسان نئی دنیا حاصل اپنی نئی حاصل کردہ معلومات کو خاص ترتیب دیتا ہے اور اس طریقے سے وہ اپنے معاملات کو آگے بڑھاتا ہے. اس طریقے سے آپ دیکھیے کہ مختلف لوگوں نے مختلف باتیں کہی اور آپ دیکھیے علم انسان کا حاصل کردہ ایسا معلوماتی مواد ہے جسے بیان کے بعد کسی ذریعے سے محفوظ کر لیا گیا ہو تاکہ بعد میں آنے والے دوسرے انسان اس سے فائدہ اٹھائیں. پوری انسانی تاریخ اسی پر مبنی ہے کہ پہلے آنے والے لوگ مختلف قسم کے تجربات کرتے ہیں, اپنی حسیات کے ذریعے سے کچھ نتائج حاصل کرتے ہیں اور آنے والے لوگ ان نتائج پر مزید سوچنے کے لیے نئی راہیں کھولتے ہیں اور اس کی بنیاد پر پھر نئے نتائج وجود میں آتے ہیں اور پھر نسل در نسل یہ علم کا سلسلہ آگے بڑھتا ہی چلا جاتا ہے. اور اگر آپ انسائکلوپیڈیا آف ایجوکیشن میں دیکھیں وہاں بھی آپ کو یہی بات نظر آئے گی کہ علم حقائق اقدار اور معلومات کا ایسا مجموعہ ہے جسے انسان نے اپنے مطالعہ وجدان اور تجربے سے ترتیب کیا. یہ مطالعہ کا لفظ یہ بہت بڑا ہے, اس کو آپ کتاب کی ورق گردانی مت سمجھیے, یہ کتاب کی ورق گردانی مطالعہ نہیں ہے. انسان اس دنیا میں جب آیا ہے تو سب سے پہلے اس نے جس چیز کا مطالعہ شروع کیا ہے اس کے آس پاس کی دنیا ہے, اس کو دیکھتا ہے. انسان انسان کو پڑھتا ہے, انسان درختوں کو پڑھتا ہے, انسان ہواؤں کو پڑھتا ہے. ہر جگہ مختلف قسم کی تحریریں لکھی ہوئی ہیں, کسی کو اللہ تعالیٰ بصیرت عطا کر دیتا ہے, اس تحریر کے اندر چھپے ہوئے اس مغز کو تلاش کر لیتا ہے اور کچھ ابتدائی چیزیں حاصل کرنے کے بعد خاموشی اختیار کر لیتا ہے. اس اعتبار سے بات ہوئی ہے, اس کی بنیاد پر جب ہم علم حاصل کرنے کے مختلف مراحل طے کرتے ہیں تو مختلف قسم کے اسکول آف تھاٹ بھی بنے, مدارس بھی بنے, گروپس بھی بنے اور ان میں سے ہر ایک نے وہی باتیں کہیں جو میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں اور میں نے بھی انہی سے ہی لے کر خود کچھ سوچا, کچھ آپ جیسے لوگوں کے ساتھ بیٹھا, کچھ اپنے اساتذہ سے زندگی میں جو سنا اور کچھ تعلیم کے دوران مختلف قسم کے طلبہ کے ساتھ بیٹھتے ہوئے ان سے جو سیکھا اس کو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. دیکھیے آئیڈیلزم, اس میں کیا کہتے ہیں یہ لوگ کہ حواس سے حاصل ہونے والا علم غیر یقینی غیر معتبر ہے. بعض لوگوں نے کہا کہ نامکمل بھی ہے. اب دیکھیے یہاں پر جب ہم آئندہ دو چار چیزیں اور بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا, مختلف قسم کی آراء آپ کے سامنے آنا شروع ہوتا ہے. ہر ایک رائے کو
آپ ایک زاویے سے دیکھیں گے تو وہ رائے آپ کو اچھی لگنا شروع ہو جائے گی, دوسرے زاویے سے اسی رائے پر نظر دوڑائیں گے تو آپ کو لگے گا نہیں یہ رائے مکمل نہیں ہے, اس میں کوئی نہ کوئی نقص پایا جاتا ہے. اس کو اگر ایک مثبت انداز میں دیکھیں تو آپ کو نتیجہ ملے گا کہ ہاں ان لوگوں نے جو کہا بالکل صحیح کہا کہ حواس کے ذریعے سے جو انسان معلومات جمع کرتا ہے وہ قابل اعتبار نہیں ہوتی. ہم اپنی دنیا میں یہی دیکھتے رہتے ہیں کہ آج ایک بات سچ ہے کل وہی بات غلط ثابت ہو جاتی ہے. آج ڈاکٹر ایک دوا تجویز کرتے ہیں کہ یہ کڈنی کے لیے, جگر کے مرض کے لیے, گردے کے مرض کے لیے بہتر ہے, کل وہی ڈاکٹر اسی دوا کے بارے میں ایک نئی تحقیق کے نتیجے میں ایک دوسری بات کہہ رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں نہیں جناب پہلی دوا ختم, آج سے سارے میڈیکل سٹور سے اسے اٹھا لیا گیا ہے کیونکہ نئی تحقیق نے بتایا ہے کہ وہ نقصان دہ ہے. اس پہ فائدہ اگرچہ ہے لیکن نقصان زیادہ ہے. انسان اپنی زندگی میں بے شمار چیزیں دیکھتا رہتا ہے اور تجربات کی دنیا میں جو معلومات حاصل کر رہا ہے حواس کے حوالے سے وہ سب کی سب مکمل پرفیکٹ نہیں ہوتی, اس میں غیر یقینی کیفیت یقیناً موجود رہتی ہے. یہ تو اس کا ایک پہلا انداز ہے. لیکن دوسرا انداز یہ بھی ہے کہ حواس کے ذریعے سے آنے والی معلومات کیا ساری کی ساری ہی ناقابل اعتبار ہے؟ نہیں, ساری کی ساری ناقابل اعتبار نہیں ہے, کیونکہ ساری کی ساری اگر ناقابل اعتبار ہو جائیں تو زندگی کا سفر تو ٹھہر کے رہ جاتا, رک کے رہ جاتا, وہیں پر انسان فنا ہو جاتا, زندگی آگے بڑھتی ہی نہ, انسان کسی بات پر یقین کرتا ہی نہ. بے شمار ایسی چیزیں جو اب قانون کا درجہ رکھ چکی ہیں اس کی بنیاد انسان کے حواس ہی بنے ہیں, تجربات ہی بنے ہیں جس کی وجہ سے اس نے کہا کہ ہاں یہ نتیجہ ہے اور یہ نتیجہ ہم نے اتنے تجربات حاصل کرنے کے بعد حاصل کیا ہے, اب یہ قانون بن گیا ہے. اس لیے حواس کا علم ہمیشہ غیر معتبر نہیں ہوتا, معتبر بھی ہوتا ہے اور غیر معتبر بھی ہو سکتا ہے, غیر یقینی بھی ہوتا ہے اور یقینی بھی ہو سکتا ہے. کچھ لوگ جو ہیں وہ اس کے مقابلے میں آئے, انہوں نے کہا کہ جناب ہم تو حقیقت پسند ہیں, اور انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ اشیاء کو دریافت کرنا, تجزیہ کرنا اور ان کے درمیان میں ربط تلاش کرنا یہ ہمارا مشن ہے, یہ ہمارا کام ہے, اور اس کام کو ہم پورا کرنے کے لیے حواس کو ذریعہ بناتے ہیں کیونکہ یہ ایک معتبر اور مفید علم ہے. اور انسانی دنیا میں یقیناً یہی ہوا ہے, لباس درخت کے پتوں سے شروع ہوا, جانوروں کی کھال تک پہنچا, کھال سے بال تک پہنچا, پھر ہریلو ریشم تک پہنچا, یہ سارا کا سارا حواس کا علم تھا جس نے انسان کے لباس کو بہتر سے بہتر بنایا, انسان کی غذا کو بہتر سے بہتر بنایا. خاص پھوس کھاتا بھی تھا لیکن جو چیز اچھی نہیں لگتی تھی تھوک دیا, جو کڑوا تھا ترک کر دیا, جس نے انسان کے جسم پر غلط اثرات ڈالے چھوڑ دیا اس کو, جس نے توانائی عطا کی اس کو حاصل کر لیا, جو اچھا لگا خوش مزاج تھا ذائقہ اچھا تھا توانائی ملی اس کو قبول کر لیا, زندگی ایسی چلتی رہی. غاروں سے انسان بسر کرتا ہوا زندگی محلات تک جو پہنچا ہے یہ سب کا سب حواس کی دنیا کا تجربہ, حواس کی دنیا کے کارنامے ہیں, اس لیے آپ اس کو یکسر نظر انداز نہیں کر سکتے. ہم اس کو آگے بڑھاتے ہیں. اب دیکھیے کچھ لوگوں نے کہا کہ ہم تو اس نیچر میں رہتے ہیں اور نیچرلزم کے ہم قائل ہیں, اور اس نے کہا کہ ہر بچہ مختلف قسم کی فطری صلاحیتوں کا مالک ہوتا ہے اور ہر ایک بچہ اپنی ان فطری صلاحیتوں کو آگے بڑھاتا ہے اور اس کی نشو و نما کرتا ہے. اس لیے معتبر علم وہ ہے جو مشاہدات اور تجربات کی بنیاد پر انسان حاصل کرتا ہے. ان لوگوں نے جب یہ بات کہی تو یقیناً بہت ساری باتیں لوگوں کے سامنے آئیں, لوگوں نے قبول کر لیا اور کہا کہ یہ بہت بڑا دانشور ہے اور واقعی اس نے جو بات کہی ہے وہ حقیقت پر مبنی بات ہے. اور انہوں نے کہا کہ کائنات میں ہر چیز ہمیں سبق سکھا رہی ہے, اس لیے ان سے سبق سیکھنا چاہیے. ان کی بات بہت قابل اعتبار, بہت اچھی تھی. روسو کی اس بات کو جب لوگوں نے سنا تو بہت اعتبار ادا کیا, لیکن جہاں اس کے اندر حسن ہے وہاں کمزوریاں یقیناً پائی جاتی ہیں, کیونکہ انسان کی جو قوت ہے دیکھنے کی یا غور فکر کرنے کی اس کے دو زاویے ہمیشہ سے انسان کو ملتے ہیں. ایک زاویہ اس میں سے ایک چیز تلاش کر رہا ہے اور دوسرا آدمی اسی میں سے ایک دوسری چیز تلاش کر سکتا ہے, کرتا بھی ہے اور کر سکتا بھی ہے. مثلاً انہوں نے ہی کہا فطرت کے لوگوں نے, فطرت پسند لوگوں نے کہ ہمیں مختلف چیزیں بہت سارے اسباب سکھاتی ہیں, چیوٹیاں, محنت, مشقت,
یہ سبق ہمیں ان سے سیکھنا چاہیے. لیکن چونکہ ذخیرہ اندوزی بھی کسی کو سکھا سکتی ہے, آدمی اگر اس سے سیکھنا چاہے تو ممکن ہے کسی کے ذہن میں یہ آ جائے کہ اگر فطرت ہی ہمارا استاد ہے تو چونکہ یہ ذخیرہ اندوزی بھی کرتی ہیں, اس لیے اگر گندم غائب کر لی جائے تو کیا فرق پڑتا ہے, فطرت کا سبق ہے, اس کو حاصل کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. شیر بہادری سکھاتا ہے, لیکن شیر جو ہے وہ ایک انتہائی سست قسم کا جانور ہے. اس کا ایک پہلو تو ہے کہ جب وہ شکار کے لیے نکلتا ہے تو اس کی قوت اور حیبت کے سامنے سارے جنگل کے جانور سہم جاتے ہیں, لیکن اس کا ایک دوسرا روپ بھی سینکڑوں جانوروں نے دیکھا کہ جہاں پیٹ بھر گیا بس لمبی تان کے سو گیا, سارا دن اسی حالت میں گزار دیتا ہے. اسے کوئی فکر نہیں ہے کہ آس پاس کیا ہے. کوئی شخص یہ بھی حاصل کر سکتا ہے, کوئی دوسرا عمل بھی اسے حاصل کر سکتا ہے. اور اسی وجہ سے اگر آپ کتے سے وفاداری سیکھتے ہیں تو کوئی دوسرا اس سے نجاست بھی سیکھ سکتا ہے, اس لیے کہ دونوں زاویے دنیا میں پائے جاتے ہیں. انسان کسی بھی نقطۂ نظر کو اختیار کرتے ہوئے کچھ بھی حاصل کرنے کے لیے اپنا طریقہ آگے بڑھا سکتا ہے. اس وجہ سے کچھ اور لوگ بھی آئے, عملیت پسند آ گئے اور انہوں نے کہا کہ جناب علم کیا ہے, کہ جب بھی انسان کسی مشکل میں مبتلا ہو اس مشکل کو حل کرنے کے لیے غور و فکر کرے, تجربہ کرے, مشورہ کرے, مشورہ کرنے کے بعد جو نتیجہ اسے حاصل ہو بس وہ نتیجہ ہی, جو مشکل کا حل مل جائے وہ حل اس کے لیے ترقی کا علم کا درجہ رکھتا ہے. اس وجہ سے ان لوگوں نے اپنے معاملات کو آگے بڑھایا, لیکن جب انہوں نے اس معاملے کو آگے بڑھایا تو اس میں کچھ کمزوریاں بھی آنا شروع ہو گئی. انہوں نے روحانیت سے مکمل طور پر انکار کر دیا اور کہا کہ بس جو اس مادی دنیا میں حواس کی دنیا میں معلومات جمع ہو رہی ہیں, جہاں مشکل پیش آئی ہم نے حل تلاش کیا, انسان کے لیے یہی حل کافی ہے اور اس کے ماورا کوئی اور چیز نہیں ہے. اس وجہ سے یہ بھی لوگوں کے لیے بہت اٹریکٹو بھی رہا, کچھ مشکلات بھی سامنے آتی رہی اور وہ بھی سامنے لوگوں کے سامنے موجود ہیں. اصولیت پسند یہ بھی دنیا کے سامنے آئے. انہوں نے کہا کہ خارجی دنیا سے حاصل ہونے والا علم جو فرد اور ماحول کے درمیان تعامل کے نتیجے میں ظاہر ہو یہ بہتر ہے. تجربہ, مشاہدہ, عقل, استدلال, یہ سب چیزیں درست ہیں, اس کو حاصل کرنا چاہیے, لیکن ایک شرط ان سب میں ہونی چاہیے کہ یہ انسان کی فکری ارتقاء میں مدد دیتے ہیں, تب یہ چیزیں ٹھیک ہیں. لیکن اگر فکری ارتقاء یعنی اس کی ترقی میں انسان کے لیے کام نہ آتے ہوں تو پھر ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے. اس اعتبار سے بہت ساری چیزیں اس میں کہنے کی ہیں. ایک اور گروپ آیا, ایک اور گروہ آیا اور یہ گروہ بڑی شہرت کا حامل ہوا, آج کل اسے بڑی شہرت میسر ہے. ترقی پسند, ان لوگوں نے بھی یہی بات کہی کہ تجربہ, مشاہدہ معتبر علم ہے. اس اعتبار سے ان کا ایک حصہ بہت اچھا ہے کہ زندگی انسان کی یہی کہتی ہے کہ تجربات سے بے شمار مفید چیزیں انسان کو میسر آئی ہیں, ان کو حاصل کرنا چاہیے. لیکن جب وہ دوسرے حوالے سے یہ بات کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ الہام اور وحی اور آسمان سے آنے والی کوئی چیزیں اور ما فوق الفطرت ہستیاں یا تصورات ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے, تو پھر پریشانی لوگوں کے سامنے ظاہر ہونا شروع ہو گئی. انہوں نے نیچرل سائنسز کو لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے معتبر جانا اور اسی کو لوگوں کے لیے پسند کیا. اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ نو تعمیریت کے نام پہ سامنے آتے ہیں اور ریکنسٹرکشنزم کے حوالے سے لوگوں نے کہا کہ ہم اس دنیا میں ایک بڑا انقلابی قدم اٹھانا چاہتے ہیں, چھوٹی موٹی تبدیلیاں ہمارے لیے مفید نہیں ہیں, کوئی ایسا انقلابی قدم کہ جس کی وجہ سے علم کی دنیا میں انسان کی معیشت میں, انسان کی معاشرت میں, انسان کی ثقافت میں کوئی بہت بڑی تبدیلی آ جائے. اس اعتبار سے انہوں نے اپنا کام آگے بڑھانا شروع کر دیا اور کہا کہ مادی دنیا ہمارے لیے بہت معتبر ہے, اس پر ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے. لیکن مادی دنیا میں وہ گم ہو کر جو غیر مادی دنیا روحانی دنیا تھے تھی اس سے بالکل لاتعلق ہو گئے اور کہا کہ تجربہ, حواس, مشاہدہ یہ سب کے سب ذرائع ہیں علم کے, اس کے علاوہ جو دیگر ذرائع ہیں وہ غیر معتبر ہیں اور ان کے بارے میں ہمیں زیادہ نہیں سوچنا چاہیے. کچھ ابدیت پسند لوگ سامنے آئے, پہلے بھی تھے اب بھی موجود ہیں. ان لوگوں کا بنیادی فلسفہ یہ تھا کہ انسان مختلف تجربات حاصل کرتے کرتے ہر ایک قبیلہ, ہر ایک معاشرہ, ہر ایک قوم اپنے لیے کچھ اقدار متعین کر لیتا ہے اور یہ اقدار جو ہیں
یہ در حقیقت کسی ایسی دوسری طاقت کی طرف سے انسان کو میسر آ جاتی ہے جو اقدار ناقابل تبدیل ہیں. اس وجہ سے جو اقدار آبا و اجداد کی طرف سے ہمیں ملے ان کی حفاظت کرنی چاہیے اور اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کر دینی چاہیے. دنیا میں یہ طبقہ ہر دور میں رہا ہے, وہ دور بھی یاد کر لیجیے کہ جو مختلف انبیاء کا تھا. ہر نبی جب بھی کبھی کسی قوم کے پاس آیا اور اسے کہا کہ لوگوں تم ان بتوں کی کیوں پرستش کرتے ہو, تم فلاں کو اللہ کا بیٹا کیوں مانتے ہو, تم عورتوں کی بے عزتی کیوں کرتے ہو, تم فلاں یہ کام غلط کیوں کرتے ہو, اور تمہارے قبیلے میں خاندان میں یہ والی روایت اچھی نہیں ہے, اس کو ترک کر دیا جائے, ان کا کوئی اور جواب نہیں ہوتا تھا بلکہ ایک ہی جواب ہوتا تھا کہ ہذا ما وجدنا علیہ آباءنا, جناب ہمارے باپ دادا یہی کرتے آ رہے ہیں, یہی کرتے آ رہے ہیں اور ہمیں بھی یہی کرنا ہے. اس لیے ہم اپنی روایات کو چھوڑ نہیں سکتے اقدار کے پیچھے. اور اسی وجہ سے انہوں نے بھی تجربات اور مشاہدات اس کے بارے میں کہا کہ یہ علم تو ہے لیکن یہ محض ایک رائے اوپینین ہے, آپ اس کو قبول بھی کر سکتے ہیں اور آپ اس کو رد بھی کر سکتے ہیں. یہ بات انہوں نے لوگوں کے سامنے کہی. اس طرح کی ساری باتیں اگر آپ جان لیں تو ہمیں ایک بات بہت واضح طور پر نظر آتی ہے, یہ کہ کچھ لوگوں نے کہا کہ حواس کا علم معتبر ہے, کچھ نے کہا کہ کچھ ما فوق الفطرت طاقتیں ہیں جو ہمیں علم عطا کرتی ہیں, کچھ نے کہا اور بھی چیزیں ہیں جو انسان کو علم کی منزل تک پہنچانے میں کارآمد ہوتی ہیں. لیکن مشکل جو ہمیشہ سے رہی ہے اور پاکستان میں کچھ زیادہ ہی ہے یا تیسری دنیا میں زیادہ ہے, ہم اس کو زیادہ شدت کے ساتھ محسوس اس لیے کرتے ہیں کہ ہم اس میں سے گزر رہے ہیں اور گزرتے رہتے ہیں. اور وہ یہ کہ جب بھی کوئی شخص کوئی ایک بات سوچتا ہے تو وہ اپنے طور پر حتمی فیصلہ کر لیتا ہے کہ جو میں نے سوچا ہے بس وہی صحیح ہے اور جو دوسرا سوچ رہا ہے وہ درست نہیں ہے. جو میں نے طریقہ اختیار کیا ہے یہ طریقہ سب سے بہتر ہے, جو دوسرے نے طریقہ اختیار کیا ہے وہ طریقہ غلط ہے. جب بھی آدمی اس نقطے پہ پہنچ کے اس طرح کا فیصلہ کرنا شروع کر دیتا ہے تو علم کی دنیا تھم جاتی ہے, انسان ترقی نہیں کر سکتا, انسان کا ذہن تنگ ہو جاتا ہے کیونکہ فکر آزادی چاہتا ہے, اسے راستہ بھی چاہیے لیکن راستہ خاصا کشادہ چاہیے, خاصا فراخ چاہیے. تنگ گلیوں میں ایک مفکر, ایک فلسفی سوچنے والا انسان اس میں زیادہ دیر تک زندگی بسر نہیں کر سکتا, اسے تو اللہ تعالیٰ کی اس وسیع پھیلی ہوئی کائنات میں اسی وسعت کے ساتھ رہنا چاہیے جس وسعت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اپنی اس کائنات کو بنایا ہے. اس اعتبار سے ہر گروہ کے فلسفے کو پڑھ سکتے ہیں, ہر گروہ کی بات کو سننا چاہیے, ہر گروہ کی بات کو دیکھنا چاہیے اور اس میں سے جو اچھا پہلو ہے اس کو اختیار کر لینا چاہیے, چاہے وہ علم کا میدان ہو, چاہے وہ فلسفے کا میدان ہو, چاہے وہ مذہب کا میدان ہو, چاہے وہ سیاسی پارٹیوں کا میدان اور سیاسی نظریات کا میدان ہو, چاہے ثقافتوں اور بود و باش کا معاملہ ہو, چاہے علاج معالجے کی کیفیت. ہم تو اس دنیا میں پاکستان میں 20 افراد کو میں نے یہ کہتے ہوئے سنا جو مختلف حوالوں سے جب اپنا تذکرہ کرتے ہیں, جو علمی دنیا ہے, جو ترقی یافتہ دنیا ہے, ان کے ہاں یہ رویہ نہیں پایا جاتا. علاج کرنے کے لیے کوئی ایک طریقہ دنیا میں رائج نہیں ہے. اگر کہیں میڈیکل سائنس ترقی کرتے ہوئے ہومیوپیتھک کا راستہ اختیار کرتی ہے تو اس کو بھی طریقہ اختیار کرتا ہے, نباتات کے ذریعے سے علاج کرنے والے افراد بھی موجود ہیں, ایلوپیتھک کے ذریعے سے علاج کرنے والے موجود ہیں. یہ تینوں طبقات یہاں پر بھی پائے جاتے ہیں. یہ محض ایک مثال میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. لیکن جب بھی آپ ایک نقطۂ نظر رکھنے والے ڈاکٹر کے پاس جائیں گے اور ان کو صرف یہ بتا دیں کہ میں فلاں کے پاس گیا تھا اور بس اس کے بعد پھر آپ اس کے جملوں کو سننا شروع کرتے ہیں اور بعض وقت پریشانی ہو جاتی کہ کاش میں نے اس کو نہ بتایا ہوتا. یہ صرف وہاں کی بات نہیں, کسی سیاسی گروہ کے ساتھ تعلق کی بات ہو اس میں بھی یہی ہمارا طرز عمل ہے. کوئی بندہ یہ کہہ دے کہ میں فلاں پارٹی سے تعلق رکھتا ہوں تو دوسرا خود بخود ایک دیوار اپنے اور اس کے درمیان میں کھڑا کر دیتا ہے. ایک کہہ دے کہ میرا فلاں مسلک ہے, ایک دیوار خود بخود درمیان میں کھڑی ہو جاتی ہے. یہی صورتحال ہم علم کے حوالے سے بھی دیکھتے ہیں کہ کچھ نے کہا کہ صرف مادہ, صرف دنیا, صرف حواس, کچھ نے کہا صرف الہام, صرف
آنے والی طاقت جو باہر سے آتی ہے بس اس کو اختیار کر لینا چاہیے. کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں, اس کو بھی حاصل کرنا چاہیے, اس کو بھی حاصل کرنا چاہیے. اس لیے کہ اگر ہم یہ طریقہ اختیار نہیں کریں گے تو پھر بے شمار قسم کی پریشانیاں ہمارے سامنے آنا شروع ہو جاتی ہیں. علامہ نے بڑے خوبصورت انداز میں یہ بات کہی کہ عذاب دانش حاضر سے باخبر ہوں میں, کہ میں اس آگ میں ڈالا گیا ہوں مثل خلیل. اس میں آگ میں ڈالا جانا صرف اہم نہیں ہے, یہ بھی اہم ہے کہ اسے آگ میں ڈالا گیا, یعنی یورپ کی مختلف دنیاؤں میں انہوں نے نہ صرف سفر کیا بلکہ وہاں زندگی بسر کی. جرمن کا فلسفہ پڑھا, فرانس کا فلسفہ پڑھا, انگریزوں کا فلسفہ پڑھا, نہ صرف پڑھا بلکہ ان کے اندر رہے. اس وجہ سے اس آگ میں ڈالے تو گئے, لیکن جو مثل خلیل ہے یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ بالکل اس طرح کے جیسے خلیل ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آگ میں ڈالے تو گئے لیکن بالکل سلامتی کے ساتھ واپس آ گئے. اس آگ نے ان کا بگاڑا کچھ نہیں, ان کو سنوارا, ان کو مزید رتبے عطا کیے. اور یہی ایک بندہ اور خاص طور پر بندے مومن کا عمل ہونا چاہیے, ایک انسان کا بھی, چاہے وہ کسی بھی گروپ سے تعلق رکھتا ہو, کسی بھی مسلک مذہب اور سیاسی پارٹی سے اس کا تعلق ہو. وہ امتحان میں داخل ہو لیکن امتحان میں داخل ہونے کے بعد جو اچھی چیز ہے اس کو قبول کر لے, اور جو اچھی چیز نہ ہو اس کو قبول نہ کرے. اسی وجہ سے علامہ نے اس کے بعد یہ بات کہی تھی کہ خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ, سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف. تو ان کا یہ جملہ کسی اعتبار سے تھا کہ میں یورپ کی دنیا میں اگرچہ رہا, بسر کی زندگی کی, وہاں پہ ہر قسم کا فلسفہ پڑھنے کا جو موقع مل سکا ملا, لیکن اپنی آنکھوں کا سرما اگر میں کسی کو بناتا ہوں تو وہ مدینہ و نجف کی خاک ہے, کیونکہ وہ معتبر چیز ہے. اس اعتبار سے ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ جب ہم کسی ایک روح کو اختیار کر لیں گے تو مشکلات آنا شروع ہو جائیں گی. علمیات کی دنیا میں بے شمار قسم کے گروپ پیدا ہوئے, تشکیق والے, لادریت والے, اقلیت پسند والے, تجربیت والے, وجدانیت والے. تشکیق والوں نے کہا کہ اصل علم تک پہنچنا انسان کے لیے ممکن ہی نہیں ہے. انسان اس لیے ادھر ادھر کے ارادے کرتا ہے, دامت دنیا مارتا ہے, مختلف چیزیں دیکھتا ہے, لیکن اصل علم, کچھ چیزیں جو اسے میسر آ جاتی ہیں بس اسے حاصل کر لینا چاہیے, اصل علم تک پہنچنا ممکن نہیں ہے. دوسروں نے کہا کہ کائنات میں کسی چیز کا وجود ہی نہیں, جس کو آپ دیکھتے ہو وہ ویسی نہیں ہے. اس میں بھی ایک حقیقت بھی ہے, ایسا نہیں کہ یہ بالکل غلط ہے, یہ بالکل حقیقت ہے. اس لیے کہ جو چیز آج ہمیں ایک انداز میں دکھائی دیتی ہے کل وہی چیز ایک دوسرے انداز میں ہمیں دکھائی دی. ایک زمانے تک پانی پانی ہی رہا لیکن کتنے عرصے کے بعد پتا چلا کہ یہ تو گیسز ہیں, یہ تو ان کا مرکب ہے. بہت عرصے کے بعد پتا چلا. ایک زمانے تک انسان ستاروں کو چمکتے ہوئے چراغ ہی سمجھتا رہا, کتنے عرصے کے بعد پتا چلا کہ نہیں جناب, یہ چراغ نہیں ہے, یہ تو اس کرہ زمین سے بھی کئی گنا بڑے ہیں. اس لیے اس میں بھی ہم جب کہتے ہیں کہ ایک چیز جس کو ہم دیکھتے ہیں یہ ہے, کل پتا چلتا ہے کہ نہیں, یہ تو وہ نہیں ہے. اور جب آدمی یہ غور کرتا ہی چلا جائے, غور کرتا ہی چلا جائے, تو ممکن اسے یہی نتیجہ ملے جو آپ کو یہاں پہ دکھائی دیتا ہے کہ جناب کائنات میں کوئی چیز وجود نہیں رکھتی. یہ مختلف قسم کی شیپس ہیں, سائے ہیں جو ہمیں دکھائی دیتے ہیں, اپنی آنکھوں کے پردے ہیں جو کبھی یہ رنگ اختیار کر لیتا ہے, کبھی وہ رنگ اختیار کر لیتا ہے. انسانی تجربیت والوں نے, ایکسپیریمنٹل والوں نے کہا کہ ہم تو اس دنیا میں رہتے ہیں, اور ان کا کہ انسانی ذہن ایک خالی تختی ہے, تجربات سے اس پر نقش ابھارے جا سکتے ہیں. اور اس کی وجہ سے ہر معلم نے یہ کوشش کی کہ بچہ جو ہے میرے پاس خالی تختی کی صورت میں آیا ہے, اس پر میں جو لکھ لوں گا بس اس کو قبول کر لے گا. یہاں ایک حد تک درست, دوسری حد میں غلط, کہ بچہ محض ایک صاف تختی نہیں ہے, محض ایک سلیٹ نہیں ہے کہ جو بالکل خالی تھی ہر چیز سے. اس کے اندر بھی بہت ساری چیزیں لکھی ہوئی موجود تھیں لیکن معلم کے سامنے ظاہر نہیں ہو رہی. اس لیے وہ محض ایک نقش نہیں ہے, بلکہ ایک نقش آپ بنائیں گے تو 10 نقش بچہ خود بنائے گا, اور ان دونوں کو جب جمع کریں گے تو پھر یہ فلسفہ بالکل ایک نیا رخ اختیار کر لیتا ہے اور ایک نئی راہ معلمین کے لیے کھول دیتی ہے. اقلیت پسند والوں نے کہا کہ انسان کے ذہن میں تصورات پیدائشی طور پر ہوتے ہیں. یہ بات ایک حد تک درست ہے, بالکل درست ہے, اور اس کا حوالہ آسمانی کتابوں میں بھی ملتا ہے. قرآن مجید کی وہ آیت جب آپ پڑھتے ہیں,
میں نے جب اس بار غور کیا کہ یہ جو ریشنلزم والے ہیں یہ محض فلسفہ بیان نہیں کر رہے بلکہ اللہ تعالیٰ نے یہی بات کہی کہ وعلم آدم الاسماء کلھا کہ پتلہ آدم بنا تھا اور اس کی جینز میں اللہ رب العزت نے علم کے خزانے بھر دیے اور یہ خزانے اپنے اپنے وقت پہ نمودار ہو رہے ہیں. یہ بات درست ہے. انسان کے ذہن میں تصورات پیدائشی طور پر ہوتے ہیں اور اس کو انسان آنے والے زمانوں اور حالات کے مطابق ترقی دیتا رہتا ہے, تو دریافت کرتا رہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو اس علم کو عطا کرنے کے بعد اسے پوشیدہ کر دیا, چھپا دیا. چھپانے کے بعد انسان کو اس کے پیچھے لگا دیا کہ چلو اب تم تلاش کرو, اس کو ڈھونڈو. اور یہی ڈھونڈنا, جستجو کرنا, تلاش کرنا, یہی علم کے راستے کے لیے انسان ترقی کر اپنے لیے اختیار کرتا ہے اور علم کا راستہ اسی طریقے سے آگے بڑھتا ہے. وجدانیت والوں نے کہا کہ الہام, کشف, یہ بھی علم کے ذرائع ہیں. اور کشف کا میں نے تھوڑی دیر پہلے حوالہ بھی دیا کہ قوت جاذبیت زمین کی اگر دریافت ہوئی ہے تو اس کے پیچھے کوئی تجربہ براہ راست نہیں تھا, بلکہ پہلے ایک انکشاف ہوا, اس انکشاف کے بعد پھر تجربات شروع ہوئے اور ان تجربات نے اس انکشاف کو آگے بڑھایا اور انسان پھر اس مقام تک پہنچا جہاں آج پہنچا ہوا ہے. اور یہ بھی بات ہے کہ قدریات میں انسان نے خیر و شر, اچھائی برائی, حسن و خوب, اس پر وہ بحث کرتا ہے. اور میں نے آپ کو بتا دیا کہ وہ اپنی اقدار کے بارے میں بہت زیادہ سینسیٹیو ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ بس جو ہمارے پاس ہے وہی ہے. اور مابعد الطبیعیات میں بھی بہت سارے گروپ سامنے آئے, ان کا بنیادی مضمون جو ہے وہ کائنات کی حقیقت کو تلاش کرنا, اس کی ماہیت کیا ہے, نوعیت کیا ہے, خدا کا وجود ہے نہیں ہے, زندگی کیا ہے, موت کیا ہے, زندگی کا مقصد کیا ہے, تخلیق کا, انسان اور کائنات کا باہمی تعلق کیا ہے, یہ سب موضوعات تھے ان کے. اور اس میں بھی مختلف قسم کے گروپ وجود میں آنا شروع ہو گئے. احدیت کا ایک گروپ ہے اور کائنات ایک جوہر سے وجود میں آئی. ثانویت کا ایک گروپ ہے, حقیقت اولی ایک نہیں بلکہ یہ ذہن اور مادہ ہے. پہلے والوں نے کہا کہ انسان جو دیکھتا ہے بس وہی ہے, میں نے گلاس کو دیکھا بس یہ گلاس ہے, میں نے کرسی کو دیکھا میں بس یہ کرسی ہی ہے. دوسرے والوں نے کہا کہ نہیں, ایک انسان کے تصور میں ہے اور ایک سامنے موجود کوئی چیز ہے. جب موجود چیز, مادی چیز انسان کے تصور کے ساتھ ملاپ کر لیتی ہے تو وہ ایک نیا علم انسان کے سامنے آ جاتا ہے. اور بے شمار اور بھی اس کے اندر کثرت جو ہے, کثرت والوں نے, اور انہوں نے کہا کہ کائنات ایک دو تین چیزوں کا مجموعہ نہیں ہے, تو بے شمار قسم کے جواہر ان سے معرض وجود میں آئی ہے, بے شمار چیزیں اس طرح وجود میں آتی ہیں, ہزاروں قسم کے لوگ, سینکڑوں قسم کے فلسفے, بیسیوں قسم کے اختلافات ہمارے سامنے نظر آتے ہیں. اور علامہ نے ان سب کو پڑھنے کے بعد اپنے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ لبالب شیشہ تہذیب حاضر ہے میں لا سے, کہ تہذیب حاضر جو ہے اس نے غور و فکر کیا, مادی دنیا میں خوب سفر کیا اور خوب ادھر ادھر بھٹکنے کا عمل جاری رہا. صدیوں کے سفر کرنے کے بعد بھی ایک بہت بڑی تعداد فلسفیوں کی, دانشوروں کی لا کی منزل تک پہنچے. اور لا کیا ہے کہ کچھ نہیں, نہ اللہ ہے, نہ کائنات ہے, نہ وجود ہے, لا کی منزل تک پہنچے, لیکن الا اللہ کی منزل انہیں میسر نہ سکی. بے شمار دانشوروں کا علامہ نے اپنی تحریروں میں تذکرہ کیا ہے کہ انہوں نے لا کی منزل کو حاصل کیا اور لوگوں کو اسی غلط فہمی میں مبتلا کر دیا کہ بس کچھ نہیں ہے, یہ سب مختلف قسم کے کام ہیں جو ہم اپنی مادی دنیا میں حاصل کرتے رہتے ہیں. اس اعتبار سے مرید ہندی کی بات علامہ کی طرف اشارہ ہے کہ وہ ایک مرید بن کے اپنے مرشد پیر رومی سے پوچھتے ہیں کہ اے میرے مرشد, مجھے بتاؤ صحیح کہ سر آدم سے مجھے آگاہ کر, خاک کے ذرے کو محرومات کر, کہ آدم کیا ہے, آدم کا راز کیا ہے. پیر رومی بڑے خوبصورت انداز میں بیان کرتے ہیں کہ ظاہر اشرا بشے عورت بچخ, باطنش آمد محیط حق چخ. انسان کے ظاہر پر غور کرو تو ایسا کمزور اور ناگواں دکھائی دیتا ہے کہ ایک مچھر بھی اس کو گھما کے رکھ دے, اتنا کمزور دکھائی دیتا ہے. لیکن انسان کے اندر ذرا جھانک کے دیکھو تو در حقیقت اس کے اندر سات سمندر ڈوبے ہوئے ہیں, سات. اور یہ سمندر نہیں بلکہ اوشنز کا, محیط کا لفظ عربی زبان میں اوشن کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو علامہ نے یہ اشارہ اپنی طرف سے پیر رومی کے نظر, اس کے
اس کے حوالے سے کیا اور پھر کہا کہ خواب تیرے نور سے روشن بسر، غایت آدم خبر ہے یا نظر. ابھی تک جو میں نے باتیں کہی ہیں وہ ساری کی ساری باتیں اکثر لوگوں کو خبر دیتی ہیں، نظر نہیں دیتی، یعنی معلومات دیتی ہیں کہ یہ ہے اور یہ ہے اور یہ ہے اور یہ ہے، رنگوں کے بارے میں، فوائد کے بارے میں. انسان سہولتیں جمع کرتا ہے. علامہ پوچھتے ہیں کہ اے میرے رومی، اے میرے مرشد، آپ نے دنیا کو بڑا عطا کیا علم، مجھے بتائیے تو صحیح کہ خواب تیرے نور سے روشن بسر، غایت آدم خبر ہے یا نظر. مرشد کہتے ہیں کہ آدمی دید است، کہ آدمی نظر ہے، آنکھ ہے، دید ہے. باقی پوست است، انسان کے جسم میں سے دید، نظر، قوت بصیرت اس کو نکال دیا جائے تو باقی صرف چھلکا رہ جاتا ہے اور کچھ باقی نہیں ہے. باقی جسم ہے، ڈھانچہ ہے، کچھ نہیں ہے. دید عام باشر کہ دید ہے دوست است، اور نظر تو وہ ہوتی ہے جو اپنے محبوب کو تلاش کر سکے. جو اپنے محبوب کو تلاش نہ کر سکے وہ کیا نظر. جس نے لکڑی کو دیکھ لیا، پتھر کو دیکھ لیا، پانی کو دیکھ لیا، ہواؤں اور گیسوں کو دیکھ لیا، لیکن محبوب، محبوب حقیقی، بڑی ذات، اس تک اس کی نظر نہ پہنچی، کیا فائدہ. اس اعتبار سے الہام کی طرف جانا چاہیے. وہ الہام جو پہلی حالت میں اللہ رب العزت نے انسان کو علم کا ایک بہت خوبصورت عطا کیا، ذریعہ فالہمہا فجورہا وتقواہا، جس کا اشارہ ہم نے پچھلی مجلس میں بھی رکھا تھا. اس اعتبار سے الہام کے بعد جو سب سے خوبصورت ذریعہ، سب سے مضبوط ذریعہ، سب سے معتبر ذریعہ، وہ وحی کا ذریعہ. اس کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، بلکہ جس نے کیا پریشان ہوا. یہ محفوظ اس لیے کہ جہاں یہ موجود ہے اس کا نام ہے لوح محفوظ. جو اس کو لانے والا ہے اس جبرائیل کا نام رکھا گیا جبرائیل امین، اور جن رسولوں تک پہنچا ان رسولوں کو بھی صادق اور امین کا لقب اس دنیا والوں نے عطا کیا. جو ماننے والے تھے انہوں نے بھی، جو نہ ماننے والے تھے انہوں نے بھی، سب نے انہیں صادق اور امین کہا. اس اعتبار سے یہ علم ذریعہ بہت عظیم ہے. لیکن میں اپنی بات کو یہاں پھر آخری نقطے پہ لے کے آتا ہوں. جب ہم وحی کو علم کا ذریعہ کہتے ہیں تو ہم میں سے بھی بہت سے لوگ اسی طرح کی غلطی کرتے ہیں جس طرح سابقہ لوگوں نے کی. کچھ لوگوں نے کہا کہ وجدان ہے، کچھ لوگوں نے کہا حواس ہیں، کچھ لوگوں نے کہا ادراک ہے، کچھ لوگوں نے کہا الہام ہے، کچھ لوگوں نے کہا کہ ماں باپ طبیعت ہیں، کچھ لوگوں نے کہا کہ نئی فطرت ہے. الہام والوں نے بھی، وہی والوں نے بھی یہی غلطی کی کہ بس جو ہم نے کہا بس وہی ٹھیک ہے، باقی تمام حواس کی دنیا سے ہمارا تعلق ہی نہیں ہے. اس لیے اس وحی کے علم نے پہلے ذرائع علوم کو کل عدم قرار نہیں دیا، ان کو ریجیکٹ نہیں کیا، ان کو ختم نہیں کیا، بلکہ ان کی رہنمائی کی ہے، ان کو راستہ دکھایا ہے کہ ہاں اپنی بصارت کو استعمال کرو، لیکن میں تمہیں راستہ بتاتا ہوں، میں تمہاری انگلی پکڑ کے چلتا ہوں، میں تمہیں گائیڈ کرتا ہوں. تم اپنی بصارت کی قوت کو، سماعت کی طاقت کو اور حواس کی قوت کو بڑھاؤ، تخیل کی طاقت کو بڑھاؤ، لیکن میری گائیڈنس میں، میرے راستے میں چلو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے، نہیں چلو گے تو شیطان جو تمہارا ازلی ابدی دشمن ہے وہ تو تمہاری حس کے ہر حصے میں موجود ہے اور تمہارے شعور کے ہر گوشے میں موجود ہے اور تمہارے ادراک کے ہر حصے میں موجود ہے. وہ تمہارے شعور اور ادراک کو اور تمہارے تخیل اور خیال کو کسی بھی لمحے بدل سکتا ہے. اور بیسیوں مثالیں ہیں، بیسیوں مثالیں ہیں نظریات کی دنیا میں، عقائد کی دنیا میں، کہ جس نے وحی کو ترک کر دیا تو شیطان اسے بالکل دوسری طرف لے گیا. اور صرف ایک اشارہ کہ ہندوستان کی سرزمین میں کتنے دانشور ہیں، لیکن کسی ایک ذہن میں یہ خیال پیدا ہوا کہ انسان چار طبقوں میں ہے، کیونکہ ہمارے بھگوان نے انسانوں کو تخلیق کیا ہے اپنے جسم سے. کچھ کو سر سے بنایا، وہ سرداری کے لائق ہیں، کچھ کو بازوؤں سے بنایا، وہ قوت اور فوج میں جانے کے لائق ہیں، کچھ کو پیٹ سے بنایا، تجارت ان کا کام ہونا چاہیے، کچھ کو اپنے پاؤں سے بنایا، انہیں خادم، نوکر، شودر بن کے رہنا چاہیے. فکر کی یہ غلطی نے صدیوں تک انسانوں کو طبقات کی تقسیم میں اور اس کے عذاب میں مبتلا کر دیا. اس لیے وحی کا علم لازم ہے، یہ رہنمائی کرتا ہے حواس اور دیگر
چیزوں کو. اس لیے زندگی کیا ہے اس کے بارے میں ہمیں سوچنا ہے. حیات شولہ مزاج ہو غیور ہو شور انگیز, زندگی ہے ہی ایسی کہ شولہ مزاج اس کے اندر ہمیشہ تڑپ رہتی ہے. جب تک معلمین میں, اساتذہ میں, طلبا میں تڑپ موجود رہے گی زندگی موجود ہے. غیور بڑی غیرت مند, جو چیز حاصل ہو جاتی ہے اس پر اعتماد کے ساتھ آگے بڑھتا ہے. ہمیشہ شک کی دنیا میں زندگی بسر نہیں کرتا, زن کو یقین کی دنیا میں پہنچاتا ہے. بڑا غیور ہے, شور انگیز, جب حقیقت کا پتہ چل جائے تو اس کو سمیٹ کے نہیں رکھتا, شور مچا دیتا ہے پوری دنیا میں کہ ہاں مجھے اس حقیقت کا پتہ چلا ہے, آپ کو بھی پتہ چلنا چاہیے. سرشت اس کی ہے مشکل کشی جفا طلبی, بڑا خوبصورت ایک ایک لفظ ایسا ہے کہ علامہ کو دعا دینے کو جی چاہتا ہے, اور دعا دیتے ہیں ہم کہ دعا دینی چاہیے کہ ایک ایک سرشت انسان کی مشکل طلبی, جفا طلبی اور مشکل کشی, محنت, جستجو, کوشش, ہمیشہ ان تھک رہنا, یہ انسان کے لیے ہونا چاہیے. سکوت شام سے تا نغمہ سحرگاہی, ہزار مرحلہ آئے فغان نیم شبی, شام سے لے کر صبح ہونے تک بے شمار قسم کے نغمے اس دنیا میں موجود ہیں. سکوت ہے لیکن ہر سکوت اپنے اندر ایک نغمہ چھپائے ہوئے ہے. اس فغان نیم شبی کو اختیار کرو تو دنیا تمہاری خادم ہو جائے گی. اقول قولی ھذا و استغفر اللہ. بہت بہت شکریہ جناب پروفیسر حبیب-الرحمان آسم صاحب. خواتین حضرات, آپ جانتے ہیں کہ ایکسٹینشن لیکچر کا اہم ترین حصہ وہ ہوتا ہے جو لیکچر کے بعد شروع ہوتا ہے, کیونکہ جب خطیب ایک درمیان کے سامعین کو ملحوظ رکھتے ہوئے اپنے مفہوم کو کچھ حدود میں قید رکھ کے بیان کر دیتا ہے تو سامنے بیٹھے ہوئے دانش مندوں میں سے کچھ ان کونوں گوشوں کی نشاندہی کرتے ہیں جن سے مقرر نے صبر ادا کیا ہوتا ہے. چنانچہ وہ مرحلہ ہے, اور جناب پروفیسر صاحب نے بڑے عالمانہ انداز میں اس موضوع پر کا خیال آرائی کی ہے, لیکن پھر بھی اگر آپ کے ذہن میں کچھ سوال ہوں, کچھ آبزرویشنز ہوں, کچھ ریزرویشنز ہوں, کچھ اوپینینس ہوں, تو اس حوالے سے مائک جواد خان صاحب کے پاس موجود ہے, اس کے ذریعے سے آپ اس کا اظہار کیجیے گا. اگر کچھ لوگ زبانی سوال کرنے میں دقت محسوس کریں تو چکے موجود ہیں, ان پر آپ اپنا سوال درج کر سکتے ہیں, جو جہاں آ جائیں گی اور پھر ہم پروفیسر صاحب سے درخواست کریں گے کہ وہ ان اس سب سوال آپ کے جواب ادا کرنا ہے. تو سوالات کے لیے اب مائک آپ کے پاس موجود. وقت کی قلت کا احساس ہمیں بھی ہو اور یقین آپ کو ہم سے زیادہ ہوا ہوگا, اور میں تو یہ کہنا کہ میں بول ہوں کہ علم کی اتنی مسلادھار بارش کا تجربہ پہلے کبھی نہیں ہوا مجھے. جو دوسرا اس کے موضوع کے اندر چیز تھی ذرائع کے علاوہ مراحل, میری اس میں دلچسپی ذرا زیادہ ہے, اور جس طرح نکن صاحب نے کہا کہ شاید اس کا بھی اس حوالے سے احاطہ ہو جائے کہ علم کی ترقی جو ہے وہ ہمیشہ جاری رہتی ہے اس کے اندر, اور اس کے حوالے سے جو میں سوال پوچھنے لگا ہوں شاید وہ میرا سوال نہیں ہے بلکہ یہ سوال ہے کہ جو پایا جاتا ہے, پہلے یہ باہر سے آتا ہے تھوڑا سا ہمارے معاشرے کے اندر ہے کہ اسلام کا جو دیا ہوا علم ہے کیا یہ ایک مرحلے پر آ کر رک گیا ہے, اور کیا اس کے اندر مزید اضافہ یا جسے اتحاد کا نام دیا جاتا ہے اس کی ضرورت ہے. اور خاص طور پہ میں ریفرنس اس کا اس حوالے سے دوں گا کہ یہ کہا جاتا ہے کہ جس معاشرے کے اندر اسلام کی تعلیمات آئیں اس معاشرے کے اندر یقیناً یہ بہترین تھی, کیونکہ ایک جاہلانہ معاشرہ تھا اور ایک ظلم پر مبنی معاشرہ تھا, وہاں پر بہت سے لوگوں کو مختلف حقوق دیے گئے. لیکن آج جس حد تک معاشرہ پہنچ چکا ہے شاید ان میں مزید اضافے کی ضرورت ہے. مثال کے طور پر خواتین کے حوالے سے جو فیمنزم کی ایک پوری موومنٹ چل رہی ہے اس کے حوالے سے کہ خواتین کا وراثت کے اندر حصہ جو ہے اب زیادہ ہونا چاہیے, اس وقت جو دے دیا وہ اس وقت کے حالات کے مطابق درست تھا. اسی طرح کچھ دوسری چیزیں شہادت کے حوالے سے ہے. ایک اور سوال جو اسی سے متعلق ہے وہ یہ کہ یہ کہا
کہا جاتا ہے کہ مسلمانوں کے اندر جو انسٹیٹیوشنز خصوصاً جو فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں وہ ترقی نہیں کر سکے تو اس کی ایک وجہ اسلام کا قانون وراثت ہے کہ ایک فرد کے اندر ایک فرد کے پاس جو چیزیں موجود ہوتی ہیں وہ اس کے مرنے کے بعد اس حد تک تقسیم ہو جاتی ہیں کہ ان سے کوئی ایک جو ہے بڑا تجارتی ادارہ یا بڑا صنعتی ادارہ وجود نہیں پا سکتا. تو کیا آج اس چیز کی ضرورت ہے, اور میں آپ کی رہنمائی چاہوں گا کہ یہ جو سوال اٹھایا جاتا ہے کہ اسلام کے اندر اس حوالے سے بھی جو نصوص موجود ہیں شاید ان کے حوالے سے بھی کچھ آگے بڑھنے کی ضرورت ہوگی. اور میں دوبارہ یہ بھی تذکرہ کر دوں کہ یہ سوال میرا نہیں ہے. خبیر ذات نے ہمارے لیے دین اسلام کو پسند کیا ہو, اس نے اس انداز میں پسند کیا ہو کہ وہ چند صدیوں تک یا چند سالوں تک آگے رک جائے اور دنیا کی آخری لمحات تک جب تک اس دنیا نے رہنا ہے اس کی تمام حاجتوں کو پوری نہ کرے, یہ ممکن نہیں ہے. اس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر اب تک اسلامی دنیا نے بھی ادارے مسلسل ترقی پذیر ہیں, مسلسل ترقی پذیر ہیں. درمیان کے بعض اوقات اتار چڑھاؤ جو کہ بالکل فطرت کا اہم حصہ ہے وہ آتے رہتے ہیں, حالات خراب ہو جائیں تو ترقی کچھ دیر کے لیے تھم جاتی ہے, لیکن یہ ترقی مسلسل آگے بڑھ رہی ہے. ہم اسلام کے بارے میں دو چیزیں میرے ذہن میں جو آتی ہیں وہ یہ کہ کچھ بنیادی عقائد, اس کے بارے میں اللہ رب العزت نے ایک اور ایک دو کی طرح فیصلہ کن انداز میں ہمیں معلومات فراہم کر دی, اور یہ معلومات صرف قرآن میں نہیں, اس سے پہلے انجیل میں, اس سے پہلے تورات میں, اس سے پہلے دیگر آسمانی کتابوں میں وہی باتیں ریپیٹ ہوتی ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے انہی کو کنفرم کر دیا اپنی آخری کتاب میں کہ اس پوری کائنات کا خالق ایک ہے, وحدانیت کا, توحید کا تصور, ایمانیات اور اعتقادات کی حالت. یہ تصور کہ دنیا نے ختم ہونا ہے اور اس دنیا کے بعد تمہاری ایک دوسری دنیا وجود میں آئے گی, تم نے دوبارہ زندہ ہونا ہے, اس اعتقاد کو سامنے رکھا گیا. اور یہ کہ جو دنیا میں تم کر رہے ہو اس کا نتیجہ تمہیں ہر صورت میں دیا جائے گا. ان چند حوالوں سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسلام نے نہ تو نئی بات, نہ صرف نئی بات نہیں کہی, پرانی ہی بات کو دہرایا, اور وہی پرانی بات قیامت تک رہے گی, کیونکہ اللہ تعالی کی طرف سے یہ بنیادی اصول ہے جس کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا اعتقادات کی دنیا میں. لیکن معاملات کی دنیا میں انسان کی مادی ضروریات کے حوالے سے, انسانی سہولتوں کے اعتبار سے, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور دیگر آسمانی کتابوں میں بھی صرف چند اصول بتائے گئے تھے, ان اصولوں کو مسلسل لوگ آگے بڑھا رہے ہیں. سیاست کا حوالہ دیا جائے, معیشت کا حوالہ دیا جائے, ہر اعتبار سے یہ سلسلہ آگے بڑھتا ہے. سیاست میں پہلے ایک فرد تھا, پھر تنظیم آتی ہے, مجلس شورا بنتی ہے, مشورے سے آگے بڑھتا ہے سلسلہ, اور پھر مختلف ادارے وجود میں آنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ پوری ڈیٹیل اس کے اندر موجود ہے. اور مالی دنیا میں بھی تجارت نہ صرف پہلے چھوٹی سطح پر تھی بلکہ اس کو انٹرنیشنل سطح پر بڑھانے کا کام کیا گیا. بیت المال کے نظام کو جس طریقے سے ڈیولپ کیا, یہی بیت المال کا نظام اس وقت قومی خزانہ کہلاتا ہے, یہی قوم کی دولت کہلاتی ہے, اس کو جس طریقے سے آگے بڑھایا جا سکتا ہے. اور اب بھی موجودہ ضرورتوں کو ملحوظ رکھتے ہوئے اگر بینک بنائے جاتے ہیں, ٹریڈ یونینز بنائی جاتی ہیں, ٹریڈ کمپنیز بنائی جاتی ہیں, اور بے شمار قسم کے ادارے بنائے جاتے ہیں, تو اسلام مکمل طور پر نہ صرف اس کی اجازت دیتا ہے بلکہ اس کی رہنمائی بھی کرتا ہے. اس لیے کہ اعتقادات کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات میں انسانوں کو اپنی زندگی کی سہولت کے لیے مسلسل محنت کرنے کے لیے راستہ کھولا ہوا ہے, اور کبھی بھی اشتہار کا راستہ بند نہیں ہوا. اور اس پر بشمار لوگوں نے کہا, علامہ نے بطور خاص اس کو موضوع بنایا اس لیے کہ کچھ لوگوں نے اپنے نقطہ نظر سے دروازے بند کرنے کی کوشش کی, لیکن وہی لوگ جو کل تک یہ کہہ رہے تھے کہ نہیں دروازہ بند ہے, اب وہ خود مکمل طور پر دروازہ کھول کے اس کے اندر داخل ہو چکے ہیں. اس لیے یہ راستہ بند نہیں ہے. علم کی دنیا آگے بڑھے گی تو یقیناً اسلام کی ساتھ ساتھ ان کا تعاون کرے گا, اس کا ساتھ دے گا. آخر پر نماز کے لیے جگہ موجود ہے, اور خواتین کے لیے چائے
دل کا اور دماغ کا یہ آخر تعلق کیا ہے؟ دیکھیے, جہاں ہم زبان سے نہیں سوچنے والا جملہ بولتے ہیں, جہاں ہم زبان کے حوالے سے یہ کہتے ہیں کہ تم دماغ سے کیوں نہیں سوچتے, وہاں پر یہ بھی آپ کہتے ہیں کہ میرے دل میں یہ بات آئی ہے اور میرا دل اس بات کو مانتا نہیں ہے. دل کیوں نہیں مانتا؟ یہ یقیناً آپ کے اندر سے یہ جواب آئے گا کہ دل کچھ نہ کچھ تو اسے مقام ملنا ہی چاہیے کہ جس کی بات جب مانی جائے. یہ رد کرتے ہوئے ذرا سوچا جائے کہ کیوں رد کی جا رہی ہے. جہاں تک اس کے بارے میں نے غور کیا, انشاءاللہ جب ہماری دوسری نشست جو کہ علم اور سائنس کے حوالے سے, اس میں مزید تفصیل سے میں ذکر کروں گا کہ سائنس مسلسل ترقی کر رہی ہے اور ابھی اپنی زندگی کے کچھ ایسے مراحل اس نے طے کیے ہیں جس کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ بہت آگے بڑھ چکی ہے. ابھی بہت ساری منازل, بہت سارے راستے اس کے سامنے موجود ہیں اور بشمار قسم کی ترقیاں اس نے کر لی ہیں. انسان دماغ کے بارے میں بھی کچھ عرصہ پہلے تک یہ نہیں جانتا تھا کہ دماغ کیسے سوچتا ہے. اس کے ذہن میں صرف یہی تھا کہ پورا دماغ سوچتا ہے, جو میرے سر میں ہے وہ پورا کا پورا دماغ ہی سوچتا ہے. اب ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ نہیں, یہ پورا دماغ نہیں سوچتا, یہ دماغ تو انسانی جسم کے مختلف اعضاء کو کنٹرول کرتا ہے. اس میں سے مختلف گروپس ہیں, مختلف پورشنز ہیں, اور ہر ایک گروپ میں ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں مختلف سیلز کام کر رہے ہیں اور وہ ایک ایک حصے کو اس نے پکڑا ہوا ہے, اس کو کنٹرول کر رہا ہے. انسان ابھی یہاں تک پہنچا ہے اور ابھی انسان خود دماغ کی دنیا کو بھی مکمل نہیں کر سکا کہ انسان کا دماغ یہ جو سوچتا ہے, یہ جگہ تو یوں لگتی ہے کہ یہ والی جگہ ہے جہاں سے سوچتا ہے, لیکن کیسے سوچتا ہے کچھ پتہ نہیں ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے جو دل کے بارے میں بات کہی, اس میں تفصیل سے تو اس روز انشاءاللہ بیان کروں گا, لیکن آپ کے سوال کو تاکہ یہ تشنا نہ رہے, بہت واضح طور پر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انما لا تعمى الابصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور, کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوا کرتی بلکہ دل اندھے ہوا کرتے ہیں. اور یہاں دل کا جب لفظ استعمال کیا تو اس کے بعد کا جو لفظ ہے وہ زیادہ اہم بن جاتا ہے, کیونکہ بعض لوگوں نے کہا کہ دل ایک سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہے جو دماغ ہی میں کہیں موجود ہے, اور جہاں محض اس کا دل ایک مجاز کے طور پر لفظ استعمال کیا ہے, جبکہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فی صدور کا لفظ استعمال کرتے ہوئے اس کو باقاعدہ اس کی جگہ کا تعین کر دیا کہ قلوب التی فی صدور, وہ دل جو سینوں کے اندر ہوتے ہیں. صدر کا معنی ہے سینہ اور صدور اس کی جمع ہے. اس کا مطلب یہ کہ ابھی سائنسدانوں نے بڑا کام کرنا ہے کہ دل اب تک صرف پمپنگ مشین تھی, نہ جانے آئندہ آنے والے زمانوں میں یہ دل کیا کیا کر بیٹھے. یہ ایک توجہ بھی ہے اور سوال بھی ہے کہ عورت کی میراث پر اعتراض کرنے والے یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ عورت کو ایک ہی زندگی میں بیٹی, پھر بہن, اور اس کے بعد بیوی اور ماں کی حیثیت میں حصہ مل جاتا ہے جو مرد سے زیادہ بنتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ میراث کے بارے میں جب بات آئی تو یہ بات اللہ تعالی کی طرف سے حکم کے درجے میں آئی, حکم کے درجے میں آئی پہلی بات یہ, اور جو بات حکم کے درجے میں آ جاتی ہے اس کو انسان کے لیے تبدیل کرنے کا حق نہیں رہتا. اور یہاں جو حکم کے درجے میں آئی اس کے اندر حکمت کیا ہے؟ حکمت یہ ہے کہ عورت جب میراث میں سے اپنا حصہ وصول کرے گی تو اس کو احسان جتانے والا کوئی فرد نہیں ملے گا, جبکہ جہیز کی صورت میں جب بھی کوئی شخص اسے پیسہ دیتا ہے یا بھائی اسے کوئی مدد کر دیتا ہے یا چچا کسی خاتون کی مدد کر دیتا ہے یا خاوند جو ہے وہ اپنی بیوی کو کچھ پیسے دے دیتا ہے تو دینے والے کے ذہن میں کچھ احسان کا تصور ذہن میں آ جاتا ہے کہ جناب ہم نے تم پر مہربانی کی ہے اس لیے تمہیں یہ مال دیا جا رہا ہے, جبکہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو عزت اور احترام کے ساتھ وہ اعتماد عطا کیا ہے کہ یہ تمہارا حصہ ہے اور تم نے اسے وصول کرنا ہے, اور اگر اس کے وصول کرنے میں خاندان کے افراد کوتاہی کریں تو آپ باقاعدہ قانون کی مدد لے سکتی ہیں اور عدالت میں چیلنج کرتے ہوئے اس کو وصول کر سکتی ہیں. اس صورت میں جب کوئی باپ
یا بیٹا یا بھائی یا کوئی فرد خاتون کو اس کی میراث کا حصہ دے گا تو اسے پورا اعتماد ہوگا کہ میں اس پر احسان نہیں کر رہا, یہ اسی کا حصہ ہے, اس کو ملنا چاہیے. اس حکمت کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ یہ حکم نازل فرمایا. ہندوؤں کے ہاں جہیز کا تصور جو نکلا ہے اس کے پیچھے یہی فلسفہ کام کرتا ہے, چونکہ میراث میں اس عورت کو ہماری جائیداد کا حصہ نہیں ملنا, لیکن ہے تو ہماری بیٹی, ہمارے گھر سے جا رہی ہے, چلو اس کے ساتھ تعاون کرتے ہیں. محبت بھی موجود ہوتی ہے لیکن کسی نہ کسی گوشے میں احسان کا تصور بھی کہیں نہ کہیں رنگ لا رہا ہوتا ہے. اس وجہ سے جو حکم آ گیا اس کو حکم کے طور پر مانتے ہوئے اس حکمت کو قبول کرنا چاہیے. جی میں بس مختصر اس کو کرتا ہوں کہ تجربیت والوں نے کہا کہ انسانی ذہن خالی تختی ہے, تجربات اس پر نقش اترتے ہیں. آپ نے کہا کہ نہیں, بچہ خالی ذہن نہیں ہوتا بلکہ اس کے ذہن میں بہت کچھ موجود ہوتا ہے. اور میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب ایک بچہ اس دنیا میں آتا ہے, جیسے ہی اس کے حواس کام کرنا شروع کرتے ہیں تو وہ محض حواس کام نہیں کر رہے ہوتے بلکہ اس کے حواس کے پیچھے اس کی عقل اور شعور کی طاقت بھی کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. اس لیے جب وہ ایک چیز دیکھتا ہے تو وہ صرف ایک چیز کو ایک نہیں سمجھتا بلکہ اس کے مماثلت رکھنے والی بے شمار چیزوں کو بھی وہ اس کے مطابق دیکھنا شروع کر دیتا ہے. کبھی غلطی ہوتی ہے اور پھر اس غلطی کو وہ دور کر دیا جاتا ہے اور یہ مسلسل عمل آگے بڑھتا ہے. میں نے جو بات کہی وہ اس نقطۂ نظر سے کہی کہ بعض اساتذہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم چونکہ استاد ہیں اور ہم اس بچے کو جو بنانا چاہیں وہ بن سکتا ہے, اس لیے جو ہماری لکھی ہوئی تحریر ہے اس کو بس اسے ہی حاصل کر لینا چاہیے, اور جو میں نے جملہ پڑھایا, جو میں نے معلومات فراہم کی, بس اس کو یہی یاد کر لینی چاہیے. اس کے علاوہ یہ نہ سوچتا ہے اور نہ ہی اس کے بارے میں کوئی یہ غور کرتا ہے کہ یہ غلط ہے یا صحیح ہے. اس کو من وعن قبول کر لینا چاہیے. یہ تصور اس وجہ سے غلط ہے کہ بچہ جب معلومات دیتا ہے تو اس کو غلط اور صحیح کا بھی شعور ملتا ہے, اور وہ اپنے استاد کی بات کو بھی جب لیتا ہے تو باقاعدہ سوچ کے کبھی کہتا ہے کہ استاد صاحب نے غلط کہا, اور کبھی نہیں کہہ پاتا بعض مجبوریوں کی بنیاد پر. لیکن اگر استاد, بہترین استاد جو اپنے طالب علم کے اندر چھپے ہوئے اس احساس اور جستجو کو نکھار کے پھر اس پر نقش کرنے کی کوشش کرے گا تو وہ زیادہ کامیاب استاد ہو جائے گا. ہر علم کو مقدس قرار دیا گیا تو یہ ستاروں کا علم بھی کیا مقدس علم کے درجے میں آتا ہے؟ نیچلہ کشی اور پیلی فقیر کا علم جو ہے, میں نے پہلی مجلس میں یہ بات کہی تھی کہ ہر جاننا علم نہیں ہوتا, ہر جاننا علم نہیں ہوتا, بلکہ وہ علم ہوتا ہے جو انسانی زندگی کو حسن دے, اس کو ترتیب دے, اس کے اندر نکھار پیدا کرے, اس کی زندگی کو ترقی کے راستے پر لے کے جائے. اس لیے حق جاننا علم نہیں ہوتا. اور بعض اوقات کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جس میں باقاعدہ ایک بورڈ آویزہ کر دیا جاتا ہے کہ اندر داخلہ یا ممنوع ہے, یا آپ پاکستان میں اسلام آباد میں دیکھتے ہوں کہ بعض سڑکوں پر لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ شارع عام نہیں ہے. کچھ ممنوع علاقے جس طرح دنیا میں ہوتے ہیں, اسی طرح علم کے میدان میں بھی کچھ ممنوع علاقے اس وجہ سے بنا دیے گئے کہ اس میں خطرات زیادہ ہوتے ہیں. علم نجوم کے بارے میں حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت مجھے پتا ہے, آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ علم نجوم جو ہے یہ جادو کی طرف جانے کا ایک راستہ ہے, اس لیے اس سے گریز کرو. کہ آدمی پہلے علم نجوم میں قیافہ شناسی کرتا ہے, تخمین و ظن کرتا ہے, گمان کرتا ہے, اور پھر تمہارے ساتھ یہ ہو جائے, اور پھر آہستہ آہستہ وہ جادو کی دنیا میں اتر جاتا ہے. اور جادو بھی بذات خود ایک علم ہے, جادو بھی ایک جاننا ہے اس کو ہم کہہ سکتے ہیں, لیکن ایسا جاننا کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دے دیا. بالکل اس طرح کہ جیسے دنیا میں بہت سارے کھانے ہیں لیکن کچھ کھانے ایسے ہیں کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ یہ حرام ہے, بس جو حرام ہے اس کو, اس علم کو بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ چیز حرام ہے, اس کو نہیں اختیار کرنا چاہیے. جو چیز ہمارا دل سوچتا ہے کیا وہی ہمارا نفس ہے؟ یعنی نفس اور دل, بعض وقت نفس اور دل یہ ایک دوسرے کے مترادف کے طور پر استعمال ہوتا ہے, یعنی ایک لفظ یا دو لفظ ایک ہی معنی میں بعض اوقات استعمال کیا جاتا ہے. اصل میں
نفس ہے دل کی ایک کیفیت کا نام ہے. نفس بذات خود دل نہیں ہے, دل کی کیفیت کا نام ہے. اور اس کیفیت کے بارے میں ہمیشہ یہ تین باتیں کہی جاتی ہیں کہ دل کی ایک کیفیت یہ ہے جو انسان کو برائی کی طرف آمادہ کرتا ہے, جسے نفس امارہ کہتے ہیں. اور دل کی ایک کیفیت ہے جو انسان کو برائی سے بچانے کے لیے کوشش کرتا رہتا ہے, اور اسے جو ہے وہ نفس لوامہ کہتے ہیں. اور دل کی تیسری کیفیت وہ کہ جب وہ اچھا کام کر لے تو اسے ایک خاص قسم کا اطمینان اور سکون مل جاتا ہے. یہ اس تیسری کیفیت میں نفس داخل ہوتا ہے, اور اسی وجہ سے قرآن میں بھی کہا گیا کہ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ, اے مطمئن نفس اپنے رب کی طرف راضی ہو کر لوٹ جا. اس سے دل ایک مکمل چیز کا نام ہے, نفس اس کی کیفیات ہیں جو مختلف حالتوں میں ظاہر ہوتی رہتی ہیں. جو لوگ ہاتھوں کی لکیریں دیکھ کر قسمت کا حال بتاتے ہیں, کچھ لوگوں کے مطابق یہ جھوٹ ہوتا ہے. دیکھیے ہر چیز میں کچھ نہ کچھ سچ ضرور موجود ہوتا ہے, لیکن عقل یہ کہتی ہے کہ جس میں نقصان زیادہ ہو اور فائدہ کم ہو تو نقصان والی بات کو چھوڑ دینا چاہیے. ہم سب جانتے ہیں کہ شراب حرام ہے, مسلمانوں کے لیے بھی, عیسائیوں کے لیے بھی, یہود کے لیے بھی. لیکن قرآن خود کہتا ہے کہ شراب میں کچھ فائدے بھی ہیں لیکن اس کے نقصانات اس کے فائدوں سے زیادہ ہیں. اس لیے لکیروں کے علم میں کچھ حقائق ہیں موجود, لیکن اس کے نقصانات زیادہ ہیں. سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے لکیروں میں انسان جو گم رہتا ہے, وہ انسان آہستہ آہستہ سستی کا, کاہلی کا, مایوسی کا, پریشانی کا, کام نہ کرنے کا شکار ہو جاتا ہے. معمولی سی غلطی ہوئی یا کسی آدمی نے کسی غلط بات کے حوالے سے, نتیجے کے حوالے سے, یا غلط ریڈنگ کے حوالے سے اسے کہہ دیا کہ تمہارے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے, اور وہ آدمی اپنے دل میں اس بات کو بٹھا لے کہ نہیں یہ صلاحیت میرے اندر نہیں ہے, تو آہستہ آہستہ یہ احساس اسے ڈپریشن کا شکار کر دے گا, اور یہ ڈپریشن اس کی زندگی کی کامیابیوں کو روک دے گا. اس لیے لکیروں کو اگر جس میں علم موجود ہے اس پر یقین کرنا یا اس کی جستجو کرنا اس سے نکلنا چاہیے. اور اس میں آدمی جب پھنستا ہے تو شیطان بہت جلد اسے اپنی گرفت میں لے لیتا ہے. پنجاب یونیورسٹی کا ایک چھوٹا سا واقعہ کہ وہاں ایک نوجوان آنا شروع ہو گیا اور اس نے کہا کہ مجھے ہاتھوں کی لکیروں کا علم ہے. دیکھتے دیکھتے خبر پھیل گئی, اور میں بھی ہر روز دیکھتا کہ پلاٹ میں بیٹھا ہوا ہے 15-20 لڑکیاں اور کچھ لڑکے ساتھ بیٹھے ہوئے اپنا اپنا ہاتھ دکھا رہے ہیں, مجھے دکھائیے مجھے دکھائیے. ایک آدمی ہر روز اسے دیکھتا اور ہر روز اسے غصہ اس بات پر آتا ہے کہ لڑکیاں اس کے گرد کیوں بیٹھتی ہیں, اس بات کو نہیں کہ ہاتھ کیوں دیکھتا ہے. اس نے اپنے انداز میں سوچا, لیکن اچانک اس کے ذہن میں خیال آیا, ہمارے سامنے ہی ہو گیا, اور جاتے اسے ایک زور سے تھپڑ لگا دیا اور پھر کہا کہ ان کو بتاتے ہیں تمہارے ساتھ کل یہ ہونے والا ہے, اپنے بارے میں تمہیں پتہ نہیں تھا کہ تمہیں تھپڑ پڑنے والا تھا, نہیں میں تمہیں مارنے والا ہوں, تم نے اپنے بارے میں سوچا نہیں, اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو دیکھ لیتے تو تم یہ نہ کہتے. یہ ایسا نہیں کہ اس نے علم کی بنیاد پر ایسا کہا تھا, لیکن میں آپ صرف یہ کہتا ہوں کہ جب انسان ہاتھ کی لکیروں کے علم میں پڑ جاتا ہے تو وہ زندگی میں پریشانیاں زیادہ حاصل کرتا ہے اور اسے سکھ کم میسر آتا ہے. قابل احترام خواتین حضرات, جتنے جو بھی سوال بچ گئے ہیں ان شاء اللہ اگلی نشست میں ان کے جوابات مہیا کیے جائیں گے. وقت کی قلت کے پیش نظر پروگرام کے اختتام کی طرف بڑھتے ہیں, اور ہمیں خاص طور پر ان طلبا اور طالبات کا خیال ہے جو خارج اپلیکیشن سے خاص وقت کے لیے آتے ہیں, جن خواتین کو لوگ باہر ایک مخصوص وقت پر لینے کے لیے آ جاتے ہیں, ان کا ہمیں لحاظ رکھنا چاہیے. اس اعلان کے ساتھ کہ ساتھ والی جگہ پر کچھ مقررات چائے وغیرہ. جناب یمینہ تلقین صاحب, پروفیسر اے ڈی بیکر صاحب اور معزز حاضرین مجلس, میں تو بنیادی طور پہ اس مجلس میں میزبان بھی ہوں, اور افتخار عارف صاحب کے اندر موجودگی نے صدارت بھی میرے ذمہ ڈال دی, لیکن حقیقت میں تو میں طالب علم کی حیثیت سے اس مجلس میں شریک ہوا ہوں, اور اس اعتبار سے یہ محسوس کرتا ہوں کہ بلا شبہ مجھے
یہاں بیٹھنا مفید رہا کہ کچھ نہ کچھ مجھے سیکھنے کا موقع ملا. انسٹیٹیوٹ آف پالیسی اسٹڈیز اور علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے جب ان پروگرامات کے بارے میں سوچا تو ابتدائی طور پہ ہم نے 6 موضوعات کا تعین کیا تھا کہ ہم تصور علم اور تعلیم کے حوالے سے 6 موضوعات پہ ہی لیکچرز کریں گے. لیکن جب ہم نے ان 6 موضوعات میں بہت ساری چیزوں کو سمونا چاہا تو ہمیں لگا یہ تو بہت ناکافی. ہم نے اسے 9 موضوعات میں سمونے کی کوشش کی. لیکن آپ نے بھی آج محسوس کیا ہوگا کہ ان 9 موضوعات میں سمونے کے باوجود اب بھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ شاید 9 کے 18 ہونے چاہیے تھے. بہت سی باتیں ایسی ہیں جس پہ زیادہ تفصیل سے گفتگو کی ضرورت محسوس ہوتی ہے. اس لیے نہیں کہ مقرر نے کوئی اپنی جانب سے اس میں کوئی کمی کی ہو, بلکہ اس لیے کہ ہر موضوع اپنی جگہ ایک پورا موضوع ہے جس پر علیحدہ علیحدہ سے گفتگو کی جائے تو اس کے لیے ایک نشست کی ضرورت محسوس ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اور ابھی سوالات بھی کئی ایک ایسے موجود تھے, شاید وقت ہوتا تو اور سوالات بھی آ جاتے جسے ہم نے اس اعتبار سے محفوظ کر لیا کہ حبیب الرحمان آصف صاحب کے پاس یہ سوالات موجود ہوں گے. تو ایک جانب تو جب یہ ساری چیزیں تحلیل میں آ رہی ہوں گی تو اس کا حصہ بن جائیں گی, اور دوسری جانب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم بعض سوالات کو اگلے لیکچر سے پہلے اس معنی میں پیش نظر رکھیں کہ وہ کسی دوسرے لیکچر میں ان کا جواب شامل ہو جائے. مجھے صرف 2 باتوں کا خیال آ رہا تھا کہ اب جب مجھے اس کرسی پہ بٹھا دیا گیا تو میں آپ سے ضرور شیئر کروں. ایک تو ابھی یہ سوال جواب کے ذمن میں ذکر آیا کہ انسان دنیا میں آتا ہے تو کچھ لے کر آتا ہے. اس موضوع پہ کافی تفصیل سے بات ہو سکتی ہے, لیکن میں آپ کو 2 اپنی حال ہی میں مطالعہ کی ہوئی چیزیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. آپ میں سے بیشتر لوگ ان چیزوں سے واقف ہیں, لیکن شاید وہ عملی مثالیں سامنے آئیں تو چیزوں کو سمجھنے میں زیادہ سہولت ہو جاتی ہے. امریکہ میں یہ تحقیق سے بات سامنے آئی کہ پری میچیور بچوں کی تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے, پری میچیور پیدا ہونے والے بچوں کی تعداد. ظاہر ہے کہ آج کل ہمارے یہاں تو بہت سی چیزوں میں تحقیق کا نام لیا جائے تو لوگوں کو لگتا ہے بڑا مشکل کام ہے, لیکن ہمیں ان لوگوں کو یہ کریڈٹ دینا چاہیے کہ مسلسل تحقیق, جستجو, بات کو سمجھنے کی کوشش. بچوں کی اس تعداد کو بڑھنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے محسوس کیا کہ یہ جو پری میچیور بچے ہوتے ہیں, اور پری میچیور کا مطلب یہ ہے کہ جو 6ویں 7ویں مہینے میں جن کی ولادت ہو گئی, 8ویں مہینے میں ہو گئی ولادت, ان میں جس چیز کی کمی رہ جاتی ہے وہ سب سے زیادہ ان کی دماغ کی ڈیولپمنٹ, دماغ کی نشو نما میں کمی رہ جاتی ہے. اور یہ خطرہ ہوتا ہے کہ اگر ان بچوں کو اس کسی ایسے عمل سے نہ گزارا جائے جس میں ان کا دماغ بھی عام بچوں کی طرح نشو نما پا جائے, تو اس صورت میں یہ معاشرے میں ایک مفید شہری شاید نہ بخش سکے. چنانچہ سوچ بچار کے بعد, ابھی تو یہ سوچ بچار کا سلسلہ جاری ہے, ایک حل انہوں نے نکالنے کی کوشش کی, اور وہ حل یہ نکالا ہے کہ ایسے بچوں کو ایک ایسا کمرے میں کچھ عرصے کے لیے رکھا جائے کہ جس کمرے میں ماحول ایسا ہی ہو جیسے پیدائش سے قبل ماں کے پیٹ میں ان کو ماحول ملتا ہے. روشنی زیادہ نہ ہو, تاریکی سی ہو, آوازیں مدھم مدھم سی آ رہی ہوں, اور وہ آوازیں آ رہی ہوں جو جیسے ایک فیملی میں یا ایک گھر میں یا ماں جس عمل سے گزر رہی ہوتی ہے اس عمل میں وہ آوازیں آ رہی ہیں. اس طرح سے ان کا خیال یہ ہے, اور زیادہ خیال کہ آپ تجربہ کر رہے ہیں, وہ ایسے ہاسپٹلس بن گئے ہیں, ایسے ہاسپٹلس میں کمرے بن گئے ہیں کہ جہاں اس طرح کے بچوں کو رکھا جاتا ہے, اور آہستہ آہستہ یہ سلسلہ عام ہوتا چلا گیا. دوسرے الفاظ میں یہ بات کہ جب ہم دنیا میں آتے ہیں اس سے پہلے سے کوئی پرنٹ ہوتا ہے جو انسانی دماغ میں بن رہا ہوتا ہے. دماغ اور دل کی میں بحث نہیں کر رہا, وہ تو حبیب صاحب نے اگلے لیکچر کے لیے اٹھا دیے, انشاءاللہ آپ سنیں گے اس میں. اسی زمین میں ایک دوسری دلچسپ چیز جو ابھی چند دن پہلے ہی مجھے ہمارے ایک دوست نے دی تو میں نے دیکھی, وہ ایک فلم ہے جس میں انہوں نے ایک بچے کی پیدائش کے عمل کو مانیٹر کیا ہے, اور اس مانیٹرنگ کے دوران ماں جو ہے وہ ماں جو کچھ کر رہی ہے اس کو وہ دکھاتے ہیں کہ بچے کی پیدائش سے قبل اس پہ کیا اثرات ہوئے. چاہے اس میں بہت لمبی بات ہو سکتی ہے, لیکن جو نقطہ میں نے آپ کو اس ویڈیو میں سے آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ماں اپنی اس پیدائش کے عمل کے دوران مسلسل کچھ گانے یا کچھ میوزک سنتی ہے جو کسی کی پسند ہو سکتی ہے. یہی بچہ جب پیدائش کے بعد
چند بچوں کے درمیان بیٹھا ہوا ہے اور اس وقت وہ رو رہا ہے. اس خاص مرحلے پہ وہی کیسٹ یا وہی میوزک سنائی جاتی. تو وہ چار بچے ہیں, ان چار بچوں میں سے یہ بچہ جس نے پیدائش سے پہلے یہ سنا ہے, وہ ایک لمحے کے لیے چونکتا ہے, رونا بھول جاتا ہے, کچھ اس کو یاد جیسے آتا ہے, اس کے چہرے کے تاثرات ایسے ہیں, اور پھر وہ اچانک خوشی کا اظہار کرنے لگتا ہے. باقی تینوں بچوں پہ کوئی اثر نہیں ہوا. یہ چیز ہمیں پھر ایک اور جانب لے جاتی ہے, اور وہ یہ آج ہم نے علم کے ذرائع پر بات کی ہے. حقیقت یہ علم کا اگر اس تناظر پہ جائزہ لیا جائے تو پھر تو یعنی یہ عمل کہ آنے والا انسان اس دنیا میں کیسے آگے بڑھے گا اور علم کی دنیا میں اس کے بنیادی تصورات کیا ہوں گے, اس کا گہرا تعلق اس بات سے ہے کہ اس کے جس جگہ وہ پیدا ہوا ہے, جن خاندانوں میں وہ پیدا ہوا ہے, وہاں کیا تصورات ہیں, ماں اور باپ کے کیا تصورات ہیں. اور یہاں میں اپنی بات کو ختم کرنے سے پہلے اس بنیادی مسئلے کی جانب توجہ دلانا چاہوں گا کہ اگر ہم آج کے موضوع کو دیکھیں تو وہ موضوع تو ہے علمی ترقی کے ذرائع اور مراحل. ظاہر ہے یہ 9 لیکچروں کی سیریز کا ایک عنوان ہے. اس اعتبار سے اس عنوان میں یہ بات شامل نہیں ہے کہ منزل کیا ہے, ذرائع اور مراحل کی بات تو ہو رہی ہے, اس عنوان میں یہ شامل نہیں ہے. اور یہی دراصل الجھاؤ ہے کہ اگر منزل کا درست طور پہ تعین نہ ہو تو ذرائع اور مراحل بالکل درست ہونے کے باوجود آپ غلط جگہ پہنچ جائیں. آج کی دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ منزل کے معاملے میں اس کو جو سوچ دے دی گئی ہے, اور یہ سوچ جو ہے ایمان موجود بھی ہو تب بھی دراصل یہ سوچ حاوی ہوتی چلی جا رہی ہے. ایمان کا ایک علیحدہ خانہ ہوتا ہے جنوں میں, اور عمل کی دنیا میں یہ والی سوچ حاوی ہوتی ہے. یہ سوچ جس کی بنیاد ہے سروائیول آف دا فٹسٹ, یہ اس بنیاد پہ ہے کہ کوئی بالاتر ہستی تو موجود نہیں ہے. دنیا کا نظام ہے وہ خود بخود چل رہا ہے, اس چلتے ہوئے نظام میں وہی سروائیو کر سکتا ہے جو حالات کا سامنا کر سکتا ہے, جو مقابلے میں دوسرے لوگوں کو اپنے سامنے سے ہٹا سکتا ہے. ظاہر ہے جب اس نظریے کو مان لیا جائے تو پھر ذرائع اور مراحل جو بھی ہوں, منزل تو بالآخر یہ بنتی ہے کہ ہر ایک میرا مد مقابل ہے, اسے سامنے سے ہٹا دیا جائے, ورنہ میں آگے نہیں بڑھ سکتا. تو دنیا اگر ظاہر مشکلات کا شکار ہے, معاشرے مشکلات کا شکار ہے, تو وہ اسی بنا پر. اس میں ہم لوگوں کے ساتھ جو زیادہ خراب بات ہے وہ یہ کہ کچھ لوگ جنہوں نے یہ تسلیم کر لیا کہ کوئی بالا تر ہستی نہیں ہے, تو ان کا دماغ بہت ساری کشمکشوں سے بے نیاز ہو جاتا ہے. یہی دنیا ہے, اسی میں سب کچھ کرنا ہے, تو سب کچھ اب جو تمہارے پاس ہے وہ اس دنیا کے لیے لگا دو. ظاہر ہے اس طرح سے میدان عمل میں وہ ہم سے آگے بڑھ جاتے ہیں. اس کے مقابلے میں کچھ لوگ وہ ہیں جو اس دنیا کو, جس کی جانب حبیب صاحب نے بھی اشارہ کیا وہی کی بحث میں, کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ بس اس میں آگے بڑھنے والی بات ہی نہیں ہے, سوال کے جواب میں بھی اشارہ اس جانب ہوا. تو کچھ لوگ وہ ہیں جو اس دنیا کو سرے سے نظر انداز کرنے والے ہیں, اور ان کا خیال یہ ہے ہم لوگوں نے جو ایمان رکھنے والے لوگ ہیں, ہمارا مسئلہ یہ کہ ایک جانب تو ہمارا یہ ایمان ہے کہ ایک آخرت ہے, ایک بالاتر ہستی ہے, اور اس بالاتر ہستی کے سامنے ہم نے جواب بھی دینا ہے, اور دوسری جانب ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم بھی فار آل پریکٹیکل پرپزز سروائیول آف دی فٹسٹ پہ عمل کرتے ہیں. نتیجہ یہ کہ انسانی ذہن کی جو یکسوئی ہے جو اسے ان ذرائع اور مراحل میں تیز رفتار کرتی ہے, وہ تیز رفتاری ہمیں حاصل نہیں ہو سکتی چونکہ یہ یکسوئی موجود ہے. یہ سب سے خراب صورت ہے کہ انسانی سوچ ایک سمت میں ہو اور اس کا عمل دوسرے سمت میں ہو. یہ اگر ہم چیک کرنے میں کامیاب ہو جائیں اور ہمارے ذہنوں میں وہ سوچ اور عمل اس اعتبار سے یکسوئی پیدا ہو جائے, تو حقیقت یہ ہے کہ جو بنیادی ماخذ علم کے ہمارے پاس موجود ہیں اس کی روشنی میں تو ہمیں دوسروں سے زیادہ آگے ہونا چاہیے, دوسروں سے آگے بڑھنا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پس منظر میں ہمیں یعنی اس پوری لیکچر سیریز کا ایک ایک لیکچر جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہے, اور آپ میں سے جو لوگ بھی اس سے استفادہ کر رہے ہیں یقیناً وہ اس سے بھرپور استفادہ اس وقت کر سکے گی جب سارے لیکچر میں شریک ہوں. مجھے احساس ہے بعض لوگ بلوچستان سے آئے ہوئے, ان کے لیے یہ ممکن نہیں ہوگا, لیکن اس اعتبار سے ضرور ممکن ہو جائے گا کہ جب یہ لیکچر سیریز شائع ہوگی تو آپ لوگوں کا اگر ایڈریس ہمارے پاس ہوگا تو ہم آپ سے ضرور کمیونیکیٹ کریں گے. جی ضرور کمیونیکیٹ کریں گے کہ آپ اس میں یعنی اسے کس طرح سے حاصل کر سکتے ہیں.
میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا اور خاص طور پہ پروفیسر حبیب الرحمان صاحب کا بھی مشکور ہوں اور ڈاکٹر محمود الحسن صاحب بٹ صاحب یہاں تشریف نہیں رکھتے اس وقت, ڈاکٹر ظفر اقبال صاحب یہاں تشریف نہیں رکھتے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم اس پروگرام کو کر رہے ہیں تو آئیڈیا شروع کرنے سے لے کے اس کو آگے بڑھانے تک ان حضرات کا جس طرح سے تعاون ہے, اور بلکہ میں ڈاکٹر طلعت خورشید صاحب کا نام بھی ضرور لینا چاہوں گا, وہ بھی آج یہاں موجود نہیں, وہ کراچی تشریف لے گئے, کہ یعنی یہ جو انکریجمنٹ ہے کہ اس چیز کی ضرورت بھی ہے, اس کو آگے بھی بڑھانا چاہیے, ہم سب مل جل کے یہ کام کریں, اس لیے کہ تعلیم ہی وہ عمل ہے کہ جس میں جو لوگ شریک ہیں اگر وہ بحیثیت مجموعی قوم کو درست سمت دینا چاہیں تو دشمن, مخالفین, دنیا کی بڑی سے بڑی قوت اگر ہمارا کچھ بگاڑنا چاہتی ہے تو نہیں بگاڑ سکتی. تو یہ وہ موقع ہے جو آپ لوگوں کے پاس ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب ان تمام اداروں کی اس مشترکہ کاوش کے حوالے سے فردن فردن ان تمام لوگوں کے شکر گزار ہیں جنہوں نے اس کے لیے کوئی تعاون کیا ہے, اور اگلے لیکچر کے لیے جو انشاءاللہ تعالی 17 اپریل کو ہوگا علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں یہ منعقد ہوگا, یہی 3:30 بجے کا وقت ہوگا, سائنس اور ٹیکنالوجی ذریعہ تعلیم یا نتیجہ تعلیم, سائنس اور ٹیکنالوجی ذریعہ تعلیم یا نتیجہ تعلیم, ڈاکٹر ایم ڈی شامی صاحب اس کی صدارت کریں گے, انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اس پہ ملاقات آپ سب لوگوں کی ہوگی. شکریہ.